بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من نهاية واجب الاحترام بزرگوں، مسلک عرب سنت نهاية واجب الاحترام بزرگوں، مسلک عرب سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے بزرگ نوجوان دوستوں اور بھائیوں، قرآن کریم کی آیات کو پسند ہے. بعض آیات وہ ہیں کہ جس کا معنی اور مراد سمجھ آتی ہے، بعض آیات وہ ہیں کہ جن کا معنی اور مراد سمجھ نہیں آتی. قرآن کریم کی بعض آیات وہ ہیں کہ جن کے الفاظ کے لغوی معنی سمجھ آتے ہیں مگر اللہ کیا فرمانا چاہتے ہیں یہ سمجھ نہیں آتا. بعض آیات وہ ہیں کہ جن آیات کا عربی زبان میں معنی کیا ہے یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا، اور بعض آیات وہ ہیں کہ جن کا عربی زبان میں معنی کیا ہے وہ بھی پتہ چلتا ہے، اللہ کیا فرمانا چاہتے ہیں وہ بھی پتہ چلتا ہے. جن آیات کا معنی معلوم ہو مگر ان کی مراد معلوم نہ ہو، یا وہ آیات کہ جن آیات کا معنی بھی معلوم نہ ہو اور مراد بھی معلوم نہ ہو، ان آیات کو متشابہات کہتے ہیں. اور جن آیات کا لغوی معنی بھی معلوم ہو مراد بھی معلوم ہو انہیں محکمات کہتے ہیں. دو لفظ آپ نے یاد رکھیں، یہ وہ علمی مباحث ہیں. میں تحدیث کے نعمت کے طور پہ کہتا ہوں کہ علمی مجالس میں علماء کے لیے بھی سمجھنی مشکل ہوتی ہے، اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں عوام کو سمجھاتا ہوں، ہماری عوام ہی سمجھتی ہے. اور آپ سمجھیں گے سر، یہ نہیں کہ آپ نہیں سمجھیں گے، آپ سمجھیں گے. بس جب بات شروع ہو تو شروع میں پریشان ہو کہ کتنا مشکل بیان شروع ہو جائے، آہستہ آہستہ بات سمجھ آتی ہے. آیات کی دو قسمیں، بعض آیات محکمات اور بعض آیات متشابہات. نکریں محکمات اور نمبر دو متشابہات. محکمات کن آیات کو کہتے ہیں؟ جن آیات کا معنی بھی سمجھ آئے اور ان کی مراد کا پتہ چل سکے، یہ آیات محکم ہیں. اور وہ آیات کہ جن کا معنی سمجھ آئے یا معنی سمجھ آئے مگر مراد کا پتہ نہ چل سکے، جن آیات کو متشابہات. آپ حضرات کے ساتھ بولتے ہیں، آپ حضرات میرے مزاج کو بخوبی جانتے ہیں کہ میں سبحان اللہ ماشاء اللہ سے تازہ نہیں ملتا، میرا ذوق ہی نہیں. لیکن مسئلہ سمجھانے کے لیے میں ساتھ ساتھ چلاتا ہوں کہ آپ بات سمجھ، آپ نہیں سمجھیں گے پھر میں اپنی اسپیڈ میں بھی نہیں سمجھوں، پھر آپ نے کہا مذہب آپ اسپیڈ دیتے ہیں بات سمجھ. کل دن کی بات ہے، دن 11 بجے میں چنور میں تھا، جمعے کی بات چلا میں نے بیان کیا، رات 1 بجے میں سجانے میں تھا، صبح 3 بجے میں سنگودا تھا، اور اب تیسرا بیان میرا آپ کے سامنے. آخر میں بھی تو انسان ہوں، مجھے محسوس اس لیے نہیں ہوتا کہ میں سمجھتا ہوں میرا مشن ہے، میں نے کام کیا، میں جو بات سمجھا رہا ہوں. کل جس شخص کے یہاں چنور میرا قیام تھا، تھوڑی دیر پہ میں نے تھوڑا سا وقت ان کو دیا تھا، میرا ان سے دوستی یا تعلق ہے،
تو اس وقت دیتے نہیں ہیں، ان کو وقت دیا جاتا ہے. مولانا غنی صاحب فرماتے ہیں کہ مولانا کی شفقت ہمارے یہاں شفقت نہیں ہے، تعلق ہے. آپ گھر جاتے ہیں تو اپنے بچوں پر احسان نہیں کرتے، آپ کا گھر ہے. اپنی بیوی کے جاتے ہیں احسان نہیں ہے، آپ کا گھر ہے. جن جگہوں سے جتنا تعلق شدید ہوتا ہے وہاں وہ نہ بنائے آدمی تب بھی جاتا ہے، تعلق ہوتا ہے. بات کریں اللہ ہم سب کا یہ تعلق پیدا ہوگا. بار بار کہنے کی عادت نہیں پیش آتی. مجھے وہ صاحب کہہ رہے تھے کہ مولانا میں آپ کی بیان سنتا ہوں بڑا مزہ آتا ہے، بڑا بڑا ذوق بن رہا ہے، بڑا علمی بنا جائے عالم نہیں. جب آپ کی خطابت سپیڈ پکڑ دیا نا بس میں بات کرتا نا کوئی گل سمجھ نہیں. مجھے ساتھی نے لندن سے فون کیا، میرے کو جاتی یاسین صاحب، یہ ڈیڑھ ہفتہ قبل کی بات ہے، میں بیان کے لیے جیل میں جا رہا تھا، پابندی رہ گئی، میں نے رات کا کیا واپس چلیے، میں نے جواب چلے اب سے آپ کو چلتے. مجھے لندن سے علی یاسین صاحب نے فون کیا، میں اس پہ اللہ کا کتنا شکر ادا کروں کم. انہوں نے کہا مولانا کلندر بیٹھو چیئرمین سے آپ کو بیان میں شرام شروع کیا. میری آپ سے گزارش ہے تجدید تھوڑی سی اچھا اچھا کی طرح کیا تو ہمیں سمجھتے ہیں، سواد آتا ہے سمجھنے. ہم چاہتے ہیں تم تھوڑی سی بات سمجھاؤ. اب میں نے اپنی خطابت کا لہجہ تھوڑا سا بدلا ہے، اب میں آہستہ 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 بات سمجھانے کو آیا ہوں، اللہ کرے ہمیں باتیں سمجھ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں بات چھ اٹھا کے کروں کہ آپ سمجھیں، اور جو اصول میں نے آپ کو آج سنانا ہے پھر سمجھانا ہے پھر یاد کرانا ہے. جب آپ نے سن لیا اور سمجھ لیا اور یاد کر لیا نا، آپ کل بھی اس کی کتنی لذت محسوس کریں گے وہ میں زبان سے نہیں بتا سکتا. کبھی آدمی اتنا خوش ہو کر جاتا ہے نا، گھر والے پوچھتے ہیں بڑے خوش ہو، والدہ بیوی کو بتا نہیں سکتا کیوں ہو. بات ایسی نہیں، اپنے باطن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آدمی زبان سے نہیں بیان کر سکتا. آیات کی دو قسمیں، نمبر ایک محکم اور نمبر دو یاد رکھنا. نمبر ایک محکم اور نمبر دو محکم. کون سی آیت ہے جس کا معنی بھی معلوم ہو اور مراد بھی معلوم ہو سکے؟ متشابہ کون سی آیت ہے جس کا معنی معلوم نہ ہو سکے، یا لغوی معنی تو معلوم ہو سکے مگر مراد کا پتا؟ میں مثال دیتا ہوں، الف لام میم آج کا اس کا ترجمہ سنا، کوئی مومن دیوبندی بریلوی اہل حدیث کسی وجہ ہر آدمی کہتا ہے کس کا معنی اللہ کو، نور کیا معنی، یاسین کیا معنی، تاہا کیا معنی، کاف ہا یا عین صاد جسے حروف مقطعات کہتے ہیں کیا معنی پتہ ہے؟ کچھ پتہ نہیں. بعض آیات وہ ہیں کہ جن کا لغوی معنی نہیں کسی کو معلوم. میں ایک بات کہا کرتا ہوں، اس کا تعلق تو فضائل قرآن کانفرنس سے نا، میرے آج کی گفتگو سے نہیں. میں ویسے ایک جملہ درمیان میں کہتا ہوں، عصمت قرآن پہ خطبہ کا اپنا ذوق ہوتا ہے، میری اپنی موجود ہے، ہر آدمی کی اپنی دنیا ہے کہ اپنی دنیا کو سنتا ہے. الف لام میم سے اللہ نے قرآن کی تفسیر شروع کی، تفسیر الحمد سے لے کر بلا سال یہ تو قرآن کا خلاصہ ہے نا، مطلب تفسیر کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ الف لام میم تفسیر شروع ہوئی ہے تو ہر آدمی کہتا ہے کس کا معنی مجھے نہیں ہے، ہر آدمی کہتا ہے مجھے. اللہ جب ہر کسی کو نہیں پتا تو نے قرآن کے لفظ نازل کیوں کیا؟ اللہ رب العزت نے الف لام میم کا پہلا لفظ قرآن کی تفسیر بیان کرتے ہوئے یہ دیا جس کا معنی کوئی نہیں جانتا، یہ بتانے کے لیے کہ تم عاجز ہو میں قادر ہوں. پہلے یہ نقطہ سمجھو پھر قرآن سمجھائے گا، یہ سمجھو میں قادر ہوں تم. الف لام میم کا معنی ہے اللہ ہم عاجز ہیں، ہم کچھ نہیں جانتے. تمہاری عاجزی کی انتہا یہ ہے الف لام میم پہ بس ہے، پھر بلند و باب دعوے کا مطلب کیا، پھر بڑکے مارنے کا معنی کیا، پھر امت کو غلط مسائل بتا کر گمراہ کرنے کا معنی کیا؟ الف لام میم کا معنی آتا نہیں ہے، اور تم دنیا کے بہت بڑے محقق ہو کے 14 صدیوں کے علماء کی تحقیقات کو رد کرتے ہو، کیا بدی کا شعبہ. یہ ڈاکٹر نائک
کون ہے ذاکر؟ نائی کی خامی. لوگ کہہ رہے ہیں ذاکر نائی کی خامی, میں کہتا ہوں سب سے بڑی ذاکر نائی کی خامی ہے ریسرچ. کیا خامی ہے؟ لوگ کہتے ہیں ریسرچ تو خوبی ہے, میں کہتا ہوں خوبی نہیں ہے, خامی ہے. ایک ہوتی ہے سرچ, ایک ہوتی ہے ریسرچ. سرچ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ لائف, روشنی. ریسرچ کا معنی دوبارہ روشنی. ایک حکومت جب تک حکومت ہوتی ہے تو کیس نہیں بناتے اپنے بندے, اپنے ناظر. میں تو اپنا چور ہے پھر بھی اپنا, ایم این اے چور ہے تو بھی اپنا. اس کے خلاف ایف آئی آر کرتی ہے, کیس داخل دفتر ہوتا ہے. حکومت بدلتی ہے تو کیس ری اوپن ہوتا ہے, ہوتا ہے نا ری اوپن. میں نے کہا کہ ایک مرتبہ پہلے اوپن ہوا تھا, پھر بند ہوا, اب دوبارہ کھولا, اسے ری اوپن کہتے ہیں. ریسرچ کا معنی کیا ہوا؟ پیغمبر کے شاگردوں سے لے کے آج تک 1450 سال کے علماء جس مسئلے پہ روشنی ڈال کے حق اور سچ کہہ چکے ہیں, ذاکر نائک کہتے ہیں نہیں, میں بھی فائر کرتا ہوں, مجھے بھی آتا. نہیں سمجھے, یہ ریسرچ ہے. یہ کیا ہے ریسرچ؟ یعنی چودہ, نہیں سمجھے, یہ ریسرچ ہے. یہ کیا ہے ریسرچ؟ یعنی 1400 سال گزر گئے, لوگ کہہ رہے تھے ٹھیک ہے, انہوں نے بھی تحقیق کی ہے, مجھے بھی حق ہے نا. میں کہتا ہوں جس مسئلے پر صحابہ تحقیق کر جائیں اس کو دوبارہ کھولنا ریسرچ نہیں ہے, گمراہی ہے. خدا کی قسم گمراہی ہے. جس پر امت کے مجتہدین سارے اتفاق کر جائیں اس کو دوبارہ چھیڑنا ریسرچ نہیں ہے, گمراہی ہے. یہ بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا جرم ہے. لوگ شاباش دیتے ہیں, اس کو شاباش نہ دو, اس کی مذمت کرو. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ 1400 سال کے علماء سارے گئے, بھائی ایک مٹھی سے کم داڑھی نہیں ہے, ایک مٹھی سے کم داڑھی مودودی کہتا نہیں, مٹھی سے کم بھی ہے. کیوں؟ ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ لہیا کا لغت بھی مانا گیا ہے, گوڑ مس. ہم نے یہ نہیں دیکھنا لہیا کا لغت بھی مانا گیا ہے, ہم نے دیکھنا ہے کہ لہیا جس کی سنت ہے وہ لہیا کا مانا کیا کرتا ہے. ہم نے یہ دیکھا, نہیں سمجھے. جس کی داڑھی سنت ہے نا, جس کا طریقہ ہے, وہ داڑھی کا معنی کیا کرتا ہے یہ دیکھنا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ داڑھی کا معنی لغت والے کیا کرتے ہیں. ہم نے کلمہ عربی لغت کا نہیں پڑھا, ہم نے کلمہ محمد عربی کا پڑھا. شرح وہ ہوگی تو صاحب شریعت کرے, شرح وہ نہیں ہے جو لغت والا کرے. اور یہی جرم تمہارے شہر کے جاوید خامدی نے کیا ہے, یہی جرم اس جاوید خامدی. ایسا کوڑ مغز انسان بھی مانے جنت؟ کہتا ہے قرآن کی شرح ہم عربی سے کریں گے. قرآن کی شرح نبی کی سنت سے نہیں, چونکہ قرآن عربی ہے لہذا لغت عرب سے شرح کریں گے, پیغمبر کی سنت سے نہیں. ہم نے کہا اگر تیرے اصول کو مان لیا جائے نا کہ قرآن کی شرح عربی سے کرنی ہے, پھر محمد عربی سے فصیح عرب غائب ہوئی. سبحان اللہ, یہ سب سے بڑا فصیح. اگر پیغمبر سے کرنی ہے تو بھی ٹھیک ہے, اگر عربی سے بھی کرنی ہے پھر نبی کی عربی دیکھنا. ابن القیس کی عربی دیکھتا ہے تو مولانا ابن القیس سے نہیں پتا. آپ کو ابن القیس کی نہیں پتا تو آپ کیا سمجھیں؟ یہ الگ بحث ہے نا. ہمارے درس نظامی کتاب ہے سبا مولکا, عربوں کا مزاج یہ تھا, عربیت عرب کی فطرت تھی, عرب کی فطرت ہے. ایک دن بھی سکول نہیں پڑھا, ایسے پرندہ دیکھا تو 100 شیر پرندے پہ پھنساتے تھے, لاٹھی دیکھی ہے 200 شیر لاٹھی پہ, سانپ دیکھا ہے 500 شیر سانپ پہ. یہ عربوں اس لیے ان کو عرب کہتے ہیں, ہمیں عجب کہتے ہیں. عجب کا معنی ہوتا ہے گونگا. ہم جتنے بھی چرب لسان ہوں عربی کے سامنے ہماری سیر گونگے کی ہے. عرب عجب کا معنی ہے گونگا. اس سال میں سامنے میں صرف گزارش کر رہا ہوں, عربوں میں مزاج یہ تھا میرے شعر کا مقابلہ, میرے کلام کا مقابلہ میرے کلام کا. اور عرب یوں کرتے, مکہ مکرمہ میں ایک شعر لکھتا اور بیت اللہ پہ لٹکا دیتا. یہ چیلنج تھا کہ اس طرح سے شعر پڑھو, دوسرا آتا تو وہ لٹکاتا. یہ سبا مالکہ سات وہ مطالعے تھے, سات وہ عربی کے اشعار پر مشتمل کلام تھا جو مکہ میں بیت اللہ پہ لٹکا ہوا تھا.
جب قرآن اترا ہے تو ان معلومات کو دیمک کھا گئی. اللہ نے کہا اس کو دیمک چاٹ گئی ہے، اب ہمارا کلام ہے. پھر قرآن نے کہا فاتو میں مثلی فاتو بے عشر صورت فاتو نہ سمے چھوڑو کہ صورت ہے. پورا قرآن نہیں دس لاؤ، دس نہیں ایک لاؤ. آج تک قرآن عاجز، قرآن کے مقابلے میں آیات لانے سے آج تک لوگ، اور بعض کتنے کوٹ مغز ہے، یا اللہ آدمی کو تاجو. قرآن کریم نے کیا کہا، توجہ کرنا، اس قرآن جیسا قرآن لاؤ، نہیں ہے تو سورتیں لاؤ، نہیں ہے تو ایک سورت لاؤ. اچھا تم نہیں لا سکتے، ودو شہدا کو، اپنے جو تمہارے دوست ہیں ان کو بھی جمع کرو، اکٹھے ہو کے لاؤ. توجہ رکھنا، یہ جو قرآن نے کہا کہ اپنے دوستوں کو اکٹھا کر کے میرے قرآن کے مقابلے میں سورت لاؤ، تو اس سے مقصود یہ تھا کہ یہ تمہارے مددگار ہیں. یہ اللہ یہ بتانا چاہتا تھا کہ تم سارے مل کر بھی آ جاؤ. ایک کوٹ مسجد ہے، یہاں قصور میں ایک جگہ ہے کڑیاں، وہاں بریلویت کی اباسی گڑی کے اندر جوش آیا تھا. الحمدللہ ہمارے 8 منٹ کے بیان میں سارا جوش پانی کر لیا. میں صرف 8 منٹ میں نے کہا تم نے کتیا کا دودھ پیا کر ماں کا نہیں پیا، تو میرا چہرے قبول کرو، تو رکھو میں دوبارہ ہوں رکھو. ہمارے نرم لہجے کو تم ہماری شرافت سمجھو. ہم نہیں چاہتے اس ملک میں یہ خانہ جنگی شروع ہو، مگر تم مت سمجھو ہم تمہاری زبان کو روک نہیں سکتے. میں کیا کہہ رہا ہوں، لوگ کہتا ہے یہ بلی مدد کر سکتا ہے، دلیل کیا ہے؟ تمہیں یقین کرو تعجب ہوگا، تعجب ہو یا اللہ یہ دلیلیں جو ہوتی ہیں، دلیل کیا ہے؟ کہتا ہے قرآن نہیں کہتا خود وہ شہدا کو، قرآن کی مثل تم قرآن لاؤ، تم نہیں لا سکتے تو لوگوں سے مدد مانگ لو. مشرک سے مدد مانگی جا سکتی ہے، بلی سے نہیں مانگی جا سکتی. قرآن نے کیا کہا، میرا چین ہے تم جس جیسا قرآن تم نہیں لا سکتے، اپنے دوست کٹھے کرو پھر بھی نہیں لا سکتے. کہتا ہے دوستوں سے مدد مانگی جا سکتی ہے، قرآن سے ثابت ہے، تو بلی سے نہیں مانگ سکتے. اب لوگ کہیں گے یہ بھی قرآن سمجھ ہے، بات لمبی ہوگی، میں اپنے مضمون کو سمجھاتا ہوں. الف لام میم متشابہ، میں نے کیا کہا، جس کا لغوی معنی معلوم ہو، مراد معلوم ہو سکے اسے کہتے ہیں موقف. لغوی معنی معلوم نہ ہو سکے یا لغوی معلوم ہو اور مراد کا پتہ نہ چل سکے، ہوتے قرآن کی دو آیات محکم بھی ہے متشابہ. اللہ تو نے محکم کو نازل کیوں کیا، کیوں نازل کیا؟ فرمایا اس لیے کہ تم عمل کرو. اللہ متشابہ کو نازل کیوں کیا؟ اس لیے نہیں کہ عمل کرو، اس لیے کہ نہ سمجھ آئے پھر بھی مانو. نہ سمجھ آئے، متشابہ کو بطور دلیل کے پیش نہیں کرنا، بطور دلیل کے تم نے محکم کو پیش کرنا ہے، تم نے متشابہ کو پیش نہیں کرنا. اللہ پھر قرآن میں فرماتے ہیں والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات. ام الکتاب اخر، اللہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن نازل کیا، اس میں بعض آیات محکم ہیں، اور یہ قرآن کا مقصد ہے، یہ قرآن کی بنیاد ہے، یہ قرآن کی اصل ہے، اور اس میں دوسری آیات متشابہ بھی ہیں. فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه، اور جن کے دل میں کجی ہے، جن کے دل میں زلالت ہے، جو گمراہ ہیں، وہ متشابہ آیت کو پیش کریں گے. کیوں؟ کیوں؟ ابتلاء، توجہ رکھنا، ابتلاء فتنہ، فتنہ پھیلانے کے لیے. والراسخون فی العلم یقولون آمنا بی، جس کا علم مضبوط ہے، اللہ پر ایمان لاتا ہے، وہ متشابہ میں بحث نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں اللہ تجھے اس کی مراد معلوم ہے، بس میں ایمان لاتا ہوں. توجہ رکھنا، آیات محکم بھی ہیں، آیات متشابہ بھی ہیں. جو صاحب ہدایت ہے وہ محکم کو پیش کرتا ہے، جو گمراہ ہے وہ متشابہ کو پیش کرتا ہے. کیوں؟ گمراہ کا مقصد تھا فتنہ پیش کرنا، اور ہدایت یافتہ کا مقصد تھا فتنے سے دوری حاصل کرنا. معلوم ہوا اب
پیش کرنا ہے جملہ کا کام. بات سمجھ آ گئی؟ توجہ رکھنا, میں نے بھی بات چھیڑنی ہے. متشابہ کو پیش کرنا بولیے نا گمراہ کا, اور محکم کو پیش کرنا اہل حق کا. عقیدہ ہے ہمارا, عقیدہ ہے نمبر ایک. عقیدہ میں آج دو عقیدے چھیڑتا ہوں, پورے طرح نہیں, دو عقیدے. نمبر ایک ہمارا عقیدہ, اللہ ہر جگہ پہ حاضر ناظر. اللہ ہر جگہ پہ, اللہ ہر کسی کے ساتھ موجود ہے. اہل سنت کا عقیدہ رب حاضر ناظر ہے, رب ہر کسی کے ساتھ ہے. اہل بدعت کا عقیدہ نہیں, اللہ حاضر ناظر نہیں, اللہ ہر کسی کے ساتھ نہیں, اللہ صرف عرش پر ہے. اللہ صرف, توجہ رکھنا. میں انشاءاللہ آج یہ بات بڑی آسان سے صاف کروں گا. اہل بدعت نے کہا کہ اللہ, اہل بدعت نے کہا کہ اللہ کہاں پر ہے؟ صرف عرش پر, عرش پر نہیں صرف. اہل سنت نے کہا کہ اللہ حاضر اور ناظر ہے, اللہ ہر کسی کے ساتھ ہے, اللہ ہر جگہ پر ہے. اہل سنت سے پوچھو تمہاری دلیل کیا ہے, کہتے ہیں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں دلیل اللہ المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله, مشرق بھی اللہ کا مغرب, فإنما تولوا فثم وجه الله, مشرق بھی اللہ کا مغرب بھی اللہ کا. تم جدھر منہ کرو گے وہاں پہ صرف عرش کی طرف نہیں, جدھر منہ پھیرو گے وہاں پہ اللہ. قائدہ سالہ کا عبادی انی فرنی قریب, اللہ فرماتے ہیں میرے پیغمبر میرے بندے میرے بارے میں پوچھے, آپ کہہ دینا اللہ قریب ہے. اور عرش, عرش تو قریب نہیں ہے, عرش تو بہت دور ہے. یہ سات آسمان ہے, اوپر پھر سمندر ہے, اوپر اللہ کی کرسی ہے, اوپر اللہ کا عرش ہے, اوپر کرسی ہے, اوپر سمندر ہے, اوپر اللہ کا عرش ہے. حوالہ چاہیے تو تفسیر الوف المعانی میں علامہ الوسی لکھتے ہیں فکان عرشہ علی الماء کتر واسیہ کرسی اس سماوات والارض, سات آسمان اور زمینیں واسیہ کرسی ہو, اوپر اللہ کی کرسی, فکان عرشہ علی الماء اوپر سمندر, اوپر عرش ہے. عرش بعید ہے, اللہ قریب ہے. جب تمہاری جان حلق سے نکلنے لگتی ہے, جان حلق پر پہنچ جاتی ہے, فرمایا لولا اذا بلغت الحلقوم لنحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون, اس بندے کے تم اتنے قریب نہیں جتنا ہم قریب ہیں, اللہ ہمیں پتا نہیں چلتا. فرمایا لا تبصرون, تم دیکھ نہیں سکتے. میں تمہارے قریب مگر تم دیکھ, میں تمہارے قریب مگر تم دیکھ. لا تبصرون رب نے فرما دیا نا, میں تمہیں نظر نہیں آتا. نظر نہ آنے کی وجہ یہ نہیں میں دور ہوں, نظر نہ آنے کی وجہ میں لطیف ہوں, تمہیں نظر نہیں آؤں گا. تو جو رب کہہ دے یہ مان لو, اس کو مان لو. جو رب کہہ دے تمہارے بس میں نہیں ہے اس کو چھوڑ دو نا. آج اہلِ بدعت نے نیا کام شروع کیا. اللہ کہتے ہیں لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون, جو میری راہ میں قتل ہو جائے وہ زندہ ہے. اللہ سمجھ میں نہیں آتا. فرمایا لا تشعرون, رب نے فرمایا زندہ مان, کیفیت میں بحث نہ کر. مماتی زندہ نہیں مانتا, کیفیت میں بحث کرتا. ہم کہتے ہیں شہید زندہ ہے, شہید زندہ ہے. لا کلا تشعرون, تم نہیں سمجھ سکتے کیسے زندہ ہے. کہتے ہیں نہیں زندہ ہے تو ہمیں سمجھاؤ, ہمیں یہ چھوٹی قبر میں بیٹھتا کیسے ہے, یہ قبر کھلتی کیسے ہے, جنت کے باغ بنا کیسے ہے, ہمیں نظر نہیں آتا. اللہ فرماتے ہیں زندہ مان بحث, یہ کہتے ہیں زندہ نہیں مانتا بحث کرنا. شیخ القرآن تو والا تفسیر تو ہوگا قرآن ہے, کہتے نہیں قرآن بڑا پڑھتے ہیں. اللہ نے فرمایا زندہ مان مگر کیفیت میں بحث ہے, یہ کہتے ہیں زندہ نہیں مانتا کیفیت میں بحث کرنا. اللہ جو کہتے ہیں وہ نہیں ماننی, یہ مماتیت ہے. اہل سنت والجماعت نہیں ہے. خیر یاد کر رہا تھا نمبر تین, چوتھی دلیل سن. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے, چلے پیچھے فرعون ہے آگے سمندر ہے. موسیٰ کی قوم نے کہا موسیٰ
فرعون آ گیا, آگے دریا ہے پھنس کے. مسلمل میں اتنا مائی عربی رب میرے ساتھ ہے. آگے چل, اللہ کے پیغمبر مکہ سے نکلے, نبی کریم صلی اللہ علیہ سور میں موجود تھے, مشرک باہر کھڑا ہے, ابو جہل ابو بکر صدیق غم زدہ ہو گئے. غم یہ نہیں تھا کہ مجھے دشمن قتل کر دے گا, غم یہ نہیں تھا دشمن مجھے مار دے گا, غم یہ تھا میرے حبیب کا کیا بنے گا, غم یہ تھا حضور کا کیا بنے گا. صدیق کو جان کی پرواہ نہیں, پیغمبر کی پرواہ ہے. صدیق کی آنکھوں سے آنسو نکلے, صدیق ہم سجا ہو گئے. پیغمبر نے پوچھا صدیق کیا ہوا, کیا حضور دشمن باہر ہے؟ فرمایا دشمن تو باہر ہے نا, لا تحزن الا اللہ, مانا دشمن دور ہے رب قریب ہے. دشمن دور ہے رب قریب, دشمن تو غار کے باہر ہے, رب تو غار کے اندر ہے, یہ قریب والا ٹھیک ہے. فرمایا لا تحزن, صدیق گھبرا مت, دشمن دور ہے اللہ ساتھ ہے, اللہ ساتھ ہے. دشمن دور ہے اللہ ساتھ ہے, صدیق تو کیوں گھبراتا ہے؟ مانا رب نے اعلان کر دیا نا. آگے چل, اللہ نے قرآن میں کہا الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما یکون من نجوى ثلاثة الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو ماهم. تم تین ہو تو چوتھا اللہ, تم پانچ ہو تو چھٹا اللہ, تم کم ہو جاتا رب تمہارے ساتھ ہے. ہمارا پیتا یہ تھا رب حاضر بھی ہے, رب ناظر بھی ہے, رب ہر کسی کے ساتھ ہے. میں دنیا بھر کے آلے بدت کو چلتا ہوں, دنیا بھر کے غیر متعلق سے کہتا ہوں, جو آیات میں نے پیش کی ہیں کوئی مفسر اس کو متشابہ نہیں کہتا, ہر ایک محکم کہتا ہے. میں نے عقیدہ پیش کیا, آیت محکم پڑی ہے. آیت کون سی پڑی ہے؟ تو کہتا ہے رب عرش پر ہے, آیت تو بھی پڑھ, پڑھا ہے. کہتا جی ہے, یعنی کہ کون سی؟ کہتا ہے ثم استوى على العرش. کیا کہتا ہے؟ ثم استوى. میں نے کہا آیت متشابہ ہے محکم, کہتا ہے متشابہ. میں نے کہا چور میں پی گیا. نہیں پر سمجھے, چور پکڑا گیا نا. میں کہتا ہوں ثم استوى على العرش, تو کہتا ہے اللہ عرش پر ہے, تو نے آیت پیش کی ہے ثم استوى على العرش. میں نے کہا نہیں نہیں, پر عقیدہ تو نے عقیدہ غلط بیان کیا. تیرا عقیدہ یہ نہیں تھا رب عرش پر ہے, تیرا تھا صرف عرش پر ہے. نہیں سمجھے, تیرا عقیدہ کیا تھا؟ عرش پر. تو میرا عقیدہ بھی ہے آمن تو من فی السماء, آمن تو یقصد بکم الاسے. اللہ نے فرمایا اس ظالموں, اگر تمہیں وہ رب پر بات کر دے جو رب آسمان میں ہے, عرش میں اوپر ہے. بولیے نا, میں نے بتایا نہیں بس یا کرسی اس سما بات ہے. پہلے سات آسمان سب آسمان بات ہے, قرآن کہتا ہے نا, میں سات نہیں کہہ رہا. اللہ الذی خلق سبا, رب نے سات آسمان پیدا کیے. بس یا کرسی اس سما بات ہے, نیچے زمین ہے, اوپر سات آسمان ہے, کرسی آسمان سے وسیع ہے. کرسی آسمان سے مکان آشور نا, پہلے آسمان پھر کرسی پھر سمندر پھر عرش. اللہ کہتا ہے آمن تو من فی السماء, آمن تو وہ اللہ جو آسمان میں ہے. یہ آیت ثم استوى على العرش کے خلاف ہو گئی نا. رب کہتا ہے وہ اللہ ہو فی السماوات و فی الارض, اللہ آسمان میں بھی ہے اللہ زمین میں بھی ہے, اللہ العرش کے خلاف ہو گئی نا. میں کہتا ہوں وہ اللہ فی السماوات و فی الارض آیت محکم ہے, آمن تو من فی السماء آیت محکم ہے. آگے پھر میں الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما یکون من نجوى ثلاثة الا هو رابعهم آیت محکم ہے, الا المشرق والمغرب فانما تولوا بسم وجه الله آیت محکم ہے, وعلى صالح عبادی انی فرنگی قریب آیت محکم ہے, بنا نوقع علیہ حدودکم بلاک اللہ تبصرون آیت محکم ہے. میں نے محکم پیش کی, تو نے متشابہ پیش کیا. رب کہتے ہیں فاما الذین فی قلوبهم زیغٌ فیتبعون ما تشابه اہل حق, محکم پیش کرے گا گمراہ متشابہ پیش. جو کہہ دے سم مستوا متشابہ نہیں ہے, محکم ہے, محکم نہیں متشابہ. محکم نہیں کیا ہے؟ بولیے کیا ہے؟ متشابہ کسے کہتے تھے؟ معنی ذہن میں ہے جس کا لغوی معنی معلوم, جیسے الاسلامی یا لغوی معنی معلوم ہو مگر مراد معلوم نہ ہو. بولیے نا, مراد معلوم نہ ہو.
اصطلاح اصطلاح کا لغوی معنی معلوم ہے، الا کا لغوی معنی معلوم ہے، عرش کا لغوی معنی معلوم ہے، ثم استواہ الا عرش کی مراد کیا ہے؟ میرے رب کعبہ کی قسم اٹھا کر کے تو 1400 سال میں ایک بھی مفسر نہیں گزرا جو کہتے ثم استواہ الا عرش کا مراد معلوم ہے۔ اگر مراد معلوم نہیں ہے پھر متشابہ ہو گئی نا۔ میں نے عقیدہ پیش کیا، آیت محکم پیش کی ہے، تو نے عقیدہ پیش کیا، آیت متشابہ پیش کی ہے۔ رب کہتے آل حق ہوگا محکم پیش کرے گا، گمراہ ہوگا متشابہ پیش کرے گا۔ لاؤ اس کے علاوہ کوئی آیت قرآن سے پڑھو، کوئی ایک آیت لاؤ، ایک آیت لاؤ، پھر یہ آیت بھی ہمارے خلاف اور یہ ہمارے خلاف، ہم نے کیا کہا تھا؟ اس جگہ نہیں ہے، ہمارے خلاف کیسے ہیں؟ سما بھی جگہ ہے، فضا بھی جگہ ہے، کون جگہ ہے، مکان جگہ ہے، فرش جگہ ہے، عرش جگہ ہے، ہم نے تو ہر جگہ پہ حاضر ناظر مانا۔ یہ آیت ہمارے خلاف آپ دیکھو نا، ایک آدمی کہتا ہے وہ جی فلاں مولانا صاحب ہر جگہ پہ جاتے ہیں، ہر شہر میں تبلیغ کرتے ہیں، مولانا قاری صاحب کہتا ہے ہمارے تعلیم میں کرتے ہیں، دونوں میں کوئی تلاؤ ہے؟ ہمارے خلاف یہ آیت، ایک بات سمجھیے، کل سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ میں نے اس لیے کہا آیت پیش کی ہے تو متشابہ، آیت پیش کی ہے تو بعض حضرات نے اس کی مراد بیان کرنے کی کوشش کی ہے لیکن مراد بیان نہیں کی۔ وہ کہتا ہے نہیں ثم استوی علی العرش کا معنی یہ نہیں ہے، اللہ عرش پہ رہتے ہیں، ثم استوی علی العرش کا معنی یہ ہے اللہ کی عرش پر حکومت، اللہ کی عرش پر تبارک الذی بیدہ الملک، وہ اللہ بابرکت ہے جس کے حکومت میں ہاتھ، جس کے ہاتھ میں حکومت ہے۔ کیا مطلب؟ اللہ نے حکومت آگے پکڑی لیا، کیا مطلب؟ والذی نفسی بیدہ، ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ قسم اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان، ایسے ہے نا۔ میں نے کہا دیکھو اگر بیان کیا تو لوگوں نے کہا ثم استوی علی العرش کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی عرش پر حکومت ہے۔ جیسے میں مثال دے کر کہتا ہوں، جیسے ایک وزیر ہو نا، صدر ہو، اور وزیر کیا ہو، ملک سے باہر عرب میں، ملک سے باہر یورپ میں، اور صدر آپ کہتے ہیں کرسی صدارت پہ فلاں صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ بیٹھے نہیں ہوتے، وہ امریکہ کی غلامی کر رہے ہوتے ہیں، وہ امریکہ کے دورے کر رہے ہوتے ہیں، امریکہ کی جوتیاں چاٹتے ہوتے ہیں، ہم کیا کہتے ہیں کرسی صدارت پہ۔ اب کرسی صدارت پہ بیٹھنے کا معنی یہ نہیں ہے وہ کرسی سے اٹھتے ہی نہیں ہے، معنی یہ ہے کہ کرسی صدارت پہ ان کا قبضہ ہے، کرسی صدارت پہ ان کا۔ تو ثم استوی علی العرش کا معنی یہ نہیں تھا اللہ عرش پہ رہتا ہے، مطلب یہ تھا اللہ کی عرش پہ۔ یہ رب نے جملہ کیوں فرمایا؟ میں جملہ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، رب نے اس لیے فرمایا، ایک لڑکا کہتا ہے میرے ابو کو سائیکل ہے، میرے ابو کو یہ جاننا میرے ابو کو کار ہے، اس کے ابو کے پاس کار بھی ہے، موٹر سائیکل بھی ہے اور سائیکل بھی ہے، بتاتا کیا ہے؟ کیا بتاتا ہے؟ میرا ابو کے پاس کار ہے، کیوں؟ سائیکل تو بہت سو کے پاس ہے، موٹر سائیکل تو بہت سو کے پاس ہے، لیکن اس دیہات میں کار ہر کسی کے پاس نہیں تھی نا، اس نے کہا میرے ابے کو کار ہے۔ اللہ فرماتے ہیں زمین میری، ظاہری طور پر تو تیرا کے لیے میرے بھی نہیں، آپ کے بھی ہیں، کسی کے 2 ایکڑ، کسی کے 100 ایکڑ، کسی کے 50 ایکڑ، تو زمین کی طرف تو نسبت ظاہری بن جاتی ہے نا، بھائی کچھ زمین میری بھی ہے، کچھ پیسے میرے بھی ہیں، کچھ حکومت میری بھی ہے۔ اللہ پاک نے اپنی قدرت کو بیان کرتے ہوئے اس عرش کا نام لیا کہ جس کی پر حکومت اللہ کے علاوہ کسی اور کی مجازی بھی نہیں ہوتی۔ تم زمین کی بات کرتے ہو، تم آسمان کی بات کرتے ہو، تم عرش پانی کی بات کرتے ہو، ثم استوی علی العرش، جس عرش کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے، میرے قبضے میں تو وہ بھی ہے، بتاؤ تم کہاں بچ کر جاؤ، تمہاری کیا حیثیت ہے؟ میرا تو عرش پہ بھی قبضہ ہے نا، رب نے ثم استوی علی العرش فرما دیا۔ خیر میں یہ کہہ رہا تھا، اصول بیان کر رہا تھا، ہم نے آیت پیش کی تو اس نے آیت پیش کی تو میں مسئلہ چھیڑتا ہوں، اصل میں نے ایک اور بات بھی کہنی ہے اور میں نے اس اصول کی روشنی میں انشاءاللہ بات کرنی ہے۔ اللہ سے
میں بات سمجھا لوں جو میں سمجھانا چاہتا ہوں. میں اکثر بات کہا کرتا ہوں, جو حضرات سنتے ہیں ان کو پتا ہوگا, جو نئے ہیں شاید ان کو, میں ان کے علم کے لیے کہتا ہوں. غیر مقلد سے میری بات, غیر مقلد کی بد فطرتی گندی عادت یہ ہے, دلائل کی دنیا میں ہاتھتا ہے پھر ڈھکوسلے بازی شروع کرتا ہے. اور میں ڈھکوسلہ مثال لے کر سمجھاتا ہوں, اکثر ساتھیوں نے سنا ہوگا, میں مثال دیا کرتا ہوں. گجراوالا میں ٹانگے پڑے اور ٹانگا جا رہا ہے, پیچھے ون ٹو فائیو ایف ایس سی کا اسٹوڈنٹ ہے. بابا جی نے اچانک ٹانگا دائیں طرف موڑا, پیچھے نوجوان لڑکا تھا تو وہ اس کا بانس لگنے لگا نا نوجوان کے موٹر سائیکل میں, بڑی مشکل سے بریک ماری اور موٹر سائیکل کو روکا اور غصے میں آ کر بابا جی کہتا ہے, بابا جی سجے پاس سے مڑنا سی چاہتا اشارہ دے دے. بابا جی کا تریا گز لمبا تین بانس نہیں دستا, ڈیڑھ فٹ لمبا تین ہاتھ دس پہنا سی, جو تین گز لمبا بانس نظر نہیں آیا تو تجھے ڈیڑھ فٹ ہاتھ نظر آ جانا تھا. یہ بابا جی نے دلیل نہیں دی, بابا جی نے ڈھکوسلہ اتنا مضبوط ہوتا ہے کو چوان بھی مارے تھے فسی کا اسٹوڈنٹ دے گیا. جو کہتا ہے غیر مقلد کو دلیلیں بڑی ہیں, میں کہ دلیلیں نہیں ڈھکوسلے بڑے, وسو سے بڑے, شوشے بڑے ہیں, اور اس کا جواب ہر آدمی کے پاس نہیں ہوتا. تو لوگ کہتے ہیں جی دلیلیں بڑی مضبوط ہیں, یہ غیر مقلد تو بات ہوئی نا, دلائل میں ہارا, اس بدبخت نے فوراً ڈھکوسلہ پھینکا. اور میرے ذہن میں یہ تھا اس وقت جب میرا اس موضوع پہ تفصیل مطالعہ نہیں تھا, اب تو بحمد اللہ تعالیٰ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں میں نے اس موضوع پہ مطالعہ کیے, نیا رہا میرا وہ دور پہ شکر نکلات لڑکی سے بات کی. تو میرا خیال یہ تھا یہ عوام کہتی ہوگی مولوی یہ جملہ نہیں کہتے, پھر میں نے مطالعہ کیا تو غیر مقلدین کے پروفیسر طالب الرحمان جو ان کا مناظر ہے آئیے عقیدہ سیکھیے میں بھی یہی بات موجود تھی. تو میں نے سمجھا یہ چھوٹوں کی بات نہیں ہے, یہ بڑوں نے کی ہے جو چھوٹوں کو یاد کرائی ہے. مجھے کہتے ہیں مولانا اللہ حاضر اور ناظر ہیں, میں نے کہا جی ہاں. کہتے ہیں ہر جگہ پہ موجود ہے, میں نے کہا جی ہاں. کہتے ہیں سر ہوش سنبھال کر بات کرو, میں نے کہا میں کہتا ہوں نا. کہتا ہے پھر اللہ علیہ دین میں بھی ہے, اللہ علیہ دین میں بھی ہے. اب کتنا بڑا ڈکوس ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹھیک ہے ادب زبان ساتھ نہیں دیتے. اگر وہ نہیں ہے حاضر ناظر ختم, اگر وہ ہیں زبان ساتھ نہیں دیتی. مجھے کہتے لیٹین بھی ہیں, مجھے پتا تھا یہ ڈھکوسلہ ہے, یہ دلیل نہیں ہے جس کے لیے مجھے پریشانی ہو. میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے کہتا ہوں مجھے آج تک یاد نہیں ہے کسی غیر مقلد نے ڈھکوسلہ بھی مانا ہو اور اس آپ کے خاطر میں اس کو جواب نہ دیا ہو, مجھے یاد نہیں. اس نے غیر مقلد میرے جلسے میں چٹے دینا چھوڑ گیا. آپ یہاں پہ بیٹھا تھے کوئی چٹے تو نہیں دے گا, آپ تجربہ کر کے دیکھو, وہ چھوڑ گیا دوڑ گئے چٹے دینا. غیر مقلد میں سیالکوٹ میں تھا بیان کیا تو ساتھ نے کہا جی چٹے نے مولانا بیان جواب دیں گے, چٹ آ گئی. غیر مقلد کہتا جی تمہاری فقہ میں نسخہ لکھا ہوا ہے امام ایسے آدمی کا بناؤ جس کی بیوی خوبصورت. آپ بتاؤ ہم اماموں کی دنیاں چیک کرتے بھی رہیں گے, کتنی تمہاری گندی فقہ ہے, فقہ میں مسئلہ لکھا ہوا ہے. ہمارے تو ہمارا کبھی پریشان ہوتے ہیں الحمدللہ, میں نہیں پریشان ہوں. میں نے ان سے کہا بھی لکھا ہوا ہے, میں نے کہا لکھا ہوا ہے, میں نے کہا تمہیں اشکال ہے ہمیں اشکال نہیں ہے. ہم مقلد ہیں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے. میں نے وہ جواب دیا جو کتابوں میں لکھا ہوا نہیں ہے, یہ آپ کے خادم کا بحمد اللہ اپنا جواب. میں نے کہا ہمارے امام ابو حنیفہ تابعی ہیں اور ولی ہیں, حضرت امام صاحب ولی تھے صاحب کشف تھے. آج سے 1300 سال پہلے اللہ نے امام پر یہ منکشف فرما دیا, ایک وقت آئے گا ایک انگریز کا ایجنٹ طبقہ پیدا ہوگا جو عورتیں دیکھ کر مذہب بدل دیں گے. تو مولوی کو چاہیے کہ اپنی بیوی اچھی رکھے تاکہ بیوی کی وجہ سے مذہب نہ بدلنا پڑے. میں نے کہا نہیں یقین آتا تو میں نام لے کر بتا دو جس کو تم نے دیا مذہب ہے. میں نے کہا اب تم چٹ لکھو یہ ہمارا چیلنج ہے, تو ایسا کوئی مولوی نہیں بتا سکتا, میں نام بتا دوں. میں نام بتاتا ہوں امام, میں بھی نہ تمہارا اس کی وجہ سے مذہب نہ بدلنا پڑے. یوں کرو اب چٹ نہیں آ رہا کیوں, اس کے ذہن میں تھا فقہی شکوفے بیان کرے گا. مجھے پتا ہے امام فقہی مسائل نہیں سمجھتی, جیسی زبان اس کی ہے ویسی زبان میں جواب تاکہ اس کو بات سمجھ آئے.
میں نے اسے کہا بیٹا تم قرآن کے حافظ ہو؟ اتفاق سے حافظ تھا. کہتا جی میں حافظ ہوں. میں نے کہا تمہارے سینے میں قرآن موجود ہے؟ کہتا جی نہیں. میں نے کہا اچھا تمہارے سینے میں قرآن محفوظ ہے؟ کہتا جی ہاں. میں نے کہا کوئی آدمی یہ بات کہے میرے گھر میں گندم موجود نہیں مگر محفوظ ہے مان لو گے؟ بتاؤ بھائی میرے گھر میں پیسے موجود تو نہیں ہیں مگر محفوظ ہیں کروڑ روپے؟ کہتا نہیں. میں نے کہا تو کہتے ہیں میرے سینے میں قرآن موجود نہیں ہے مگر محفوظ ہے. بغیر موجود ہونے کے محفوظ کیسے ہوا ہمیں بھی پتا نا. تیرے سینے میں اگر محفوظ ہے تو موجود بھی ہے. میں نے کہا قرآن موجود ہے؟ کہتا ہے موجود ہے. میں نے کہا لیٹرین میں قرآن کو لے کر جانا جائز ہے؟ کہتا ہے نہیں. میں نے کہا جب جناب بیت الخلاء میں جاتے ہیں تو سینہ پھاڑ کے قرآن پائے رکھ کے پھر جاتے ہیں اور سینہ پھاڑ کے قرآن پائے رکھ کے پھر جاتے ہیں؟ مجھے کہتے ہیں یہ نہیں نہیں. میں نے کہا پھر؟ کہتے ہیں قرآن سینے میں موجود ہے مگر وجود سے پاک ہے. میں نے کہا اللہ ہر جگہ موجود ہے وجود سے پاک ہے. بعض حضرات کو فن سے مناسبت نہیں ہوتی دخل ضرور دیتے ہیں. بھئی جس کا فن ہے اس کو چلنے دو. مجھے کہتے ہیں جی وجود نہ کہ جسم ہے. میں کیا پنجابی میں جسم کو وجود ہی کہتے ہیں. مجھے کہتے ہیں جی وجود نہ کہ جسم ہے. میں کیا پنجابی میں جسم کو وجود ہی کہتے ہیں. میں پنجابیوں کو بات سمجھا رہا ہوں. جسم کیا کہتے ہیں؟ میرا وجود ماشاء اللہ بڑا اچھا. وجود کسے کہتے ہیں؟ بولیے نا. جسم کو کہتے ہیں. کہتے ہیں جسم کو. میں نے کہا یار جو زبان وہ سمجھتا ہے میں وہ زبان استعمال کر رہا ہوں اور یہ طریقہ ہم نے براہ راست پیغمبر سے کیسے سیکھا؟ حضور کبھی وہ جملے بولتے جو وہاں کا عجمی سمجھتا وہاں کا دیہاتی سمجھتا. نبی پاک وہ جملے ارشاد فرماتے دیہاتی بھی سمجھتا. میں نے کہا اگر قرآن موجود ہے اور وجود سے پاک ہے اللہ ہر جگہ موجود ہے وجود سے پاک ہے. آپ کے حوصلے بھی ختم ہو گئے. میں نے کہا تمہارے دلیل بھی نہیں ہے تمہارے پاس کوسلا بھی نہیں ہے ایک آیت ہے وہ بھی متشابہ. وہ بھی کون سی؟ اور متشابہ کے پیچھے چلنا کن کا کام ہے؟ گمراہ لوگوں کا کجوں کا گیڑوں کا فتنہ پھیلانے کے لیے. اچھا چونکہ مضمون ہے میں اس لیے بات اس کو سمجھا رہا ہوں کہ بات دیر میں بیٹھ جائے. میں نے کہا بیٹا تیرا تو کوسلا آیا نا اور میں نے جواب دیا میں عقلی دلیل دیتا ہوں میری عقلی دلیل کا تو جواب دے. نمبر ایک تم نے کہا جی اللہ عرش پر ہے. اچھا تو اللہ خالق ہے عرش مخلوق ہے. خالق ازل سے ہے مخلوق ازل سے نہیں ہے. اب اللہ عرش پر ہے جب عرش نہیں تھا اللہ کہاں تھا؟ ہمارے اوپر تو کوئی سوال نہیں ہوگا. ہمارے اوپر سوال ہے. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں اللہ کہے تم اس کو رٹ لو تم اس کو رٹ لو پھر میں دیکھتا ہوں کہ غیر مقلد تمہارے ساتھ مناظرہ کرتا رہتا ہے. تم ہمت تو کرو. میں جس شہر میں جاتا ہوں مول صاحب ٹائم رکھنا تو اڈا گل کرانی ہے. میں نے کہا اس گدے کی بات مجھ سے نہ کر اسے تو بات خود کر خود کر بات. ایک ٹکے ٹکے کے بندے کو بلاتے ہیں پھر بات کراتے ہیں پھر وہ لاہور میں کہتے ہیں کہ میں مناظرہ مولانا کمانا کیتا ہے ایک گھنٹے کیتا ہے جامعہ کرنیا بیر بھی کیتا ہے مولانا کچھ پور لینا کی نگاہ کرتے ہیں مولانا جیس ساتھ میں نے کہا نا نا ہم تمہیں تمہاری وقات سے اوپر نہیں جانے دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے اس کو میں پنجابی زبان میں کہتا ہوں ذات دی کوڑ کلی شتیرا نا جو ہے نا ذات دی کوڑ کلی شتیرا نا اور کوڑ کلی کو مارے تو روزے کا سواب ملتا ہے. اس کلی کو قتل کرا کرو جوتے تمہارے ملا کچھ تو سواب تم ملو. میں کہہ رہا تھا نمبر ایک اللہ اگر خالق عرش پر ہے تو اللہ بولیے نا خالق ہے اور عرش مخلوق ہے. اگر اب اللہ عرش پر ہے خالق ازل سے ہے مخلوق ازل سے نہیں ہے جب عرش نہیں تھا رب کہاں تھا؟ نمبر ایک میں نے کہا میرے تو ریکارڈ کا سوال ہے نا. میرے تین سوالات کا جواب ابھی تک کسی غیر مقلد نے کسی جلسے عام بھی نہیں. میں نے کہا میرا دوسرا سوال اللہ خالق ہے عرش مخلوق ہے مخلوق محدود ہے خالق غیر محدود ہے کیا محدود میں غیر محدود سما سکتا ہے؟ میں نے کہا میرا تیسرا سوال اب یہ تھوڑا سا علمی تھوڑا سا
اگر تم کہتے ہو اللہ اشفر ہے, اللہ اشفر ہے نا, اگر تم نے اللہ کو عرش پہ مانا تو میرا سوال ہوگا عرش کے محاذات سے ہے کچھ کم ہے کچھ زیادہ ہے؟ سوال ٹھیک ہے, اللہ عرش پر ہے, برابر سے برابر ہے, جتنا عرش ہے اتنا ہی اللہ ہے, یا کوئی چلے سے بڑا ہے یا کوئی چھوٹا ہے, چھوٹی ضرورت تو کوئی نہیں ہے. اگر آپ کہتے ہیں عرش کے محاذات میں برابر ہے تو تم نے اللہ کی تحریف کر دی, غیر معدوم کی حد بندی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اور اگر تم نے کہا نہیں نہیں جی اللہ عرش سے تھوڑا سا کم ہے تو تم نے مخلوق کو بڑا مانا, خالق کو چھوٹا مانا. اگر تم کیا کہ نہیں کچھ اللہ عرش سے باہر ہے تو تم کہہ رہے تھے عرش پر ہے, وہ میرا تو ٹوٹ گیا, ٹوٹ گیا. میں اور کیا کہوں, ایک اور دلیل سنو. تم نے کہا جی اللہ عرش پر ہے, تو میرا سوال تم سے یہ ہوگا کہ اگر اللہ عرش پر ہے تو تم نے عرش کو مکان مانا, اللہ کو مکین مانا, جس جگہ پہ رہا جائے اس کو مکان کہتے ہیں اور رہنے والے کو مکین کہتے ہیں, اور مکین ہمیشہ جسم ہوتا ہے, مکین ہمیشہ جسم, مکین ہمیشہ, اور اللہ جسم سے پاک ہے. اللہ جسم سے مکین مانو تو جسم مانو, اللہ جسم سے پاک ہے. میرے سوال میں جواب دو. نمبر چھ, اگر تم اللہ کو عرش پہ مانو, عرش کو تم نے مکان مانا, اللہ کو تم نے مکین مانا, مکین کے لیے جسم ہونا لازم ہے, جسم مرکب ہوتا ہے. جسم عوام نہ سمجھے تو گلہ نہ کرنا, میں یہ بات مولویت کے لیے کہتا ہوں, جسم مرکب ہوتا ہے, مرکب حادث ہوتا ہے, رب حادث نہیں رب قدیم ہے. عوام کو نہ سمجھ آئے نا تو گلہ نہیں کرنا, بھی ہمیں سمجھ گئے. آپ کو ہر بات سمجھ آنی نہیں ہے نا, کچھ باتیں میں خالص کو لما کے لیے درمیان میں کہتا ہوں. چلیے اب میں آٹھویں دلیل دیتا ہوں جو عوام کو سمجھے, دلیل نہیں یہ میرے اعتراض ہے, تم ہمارے اعتراض بھی دور کرو, اور میں رب کی ذات پہ بھروسہ کر کے کہتا ہوں یہ دلائل عوام میں بحمد اللہ مسئلہ کی خدمت کی برکت سے میں لایا ہوں, مجھ سے قبل عوام میں یہ دلائل کوئی نہیں لایا. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, دلائل کتب میں تھے, بکھرے پڑے تھے, معقولات کی کتب میں تھے, فرد کی کتب میں تھے, ہم لائے ہم آپ کے سامنے. آج کا میرا اشکار, میرا اشکال یہ ہے اگر اللہ عرش پر ہے تو پھر اللہ کو تم نے مکین مانا, عرش کو مکان مانا, اور دنیا کا اصول یہ ہے مکان مکین سے بڑا ہوتا ہے, جہاں آپ رہتے ہیں وہ مکان ہے اور آپ مکین ہیں, گھر بڑا ہوگا آپ چھوٹے ہوں گے, یہ دنیا کا طے شدہ اصول ہے, مکان مکین سے بڑا ہوتا ہے. اگر اللہ عرش پہ رہتے ہیں, عرش مکین ہے, عرش مکان ہے, اللہ مکین ہے, مکان مکین سے بڑا ہوتا ہے, مجھے بتا رب بڑا ہے یا عرش بڑا؟ اگر عرش بڑا ہے تو اللہ اکبر کا معنی بتا رہا ہے, اللہ اکبر کا مشرک ہو کر ہمیں مشرک کہتا ہے, مشرک ہو گئے. ہم اس بار نہیں بولے صاحب تیرا لہجہ سکتے, تم نے ان کا لہجہ سنا نہیں, ان کا سنا ہوتا نا آپ نے کہا نہیں مولوی صاحب ابھی ہاتھ میرا میں تھوڑا اور تیز کرا, آپ نے سنا نہیں ہے. کل جناب نے اگر میرا جمعے کی نماز کا بیان تھا تو مولوی صاحب شیخ بادی نے کہا جی آپ وہاں لے آج مولوی صاحب آتے ہیں ہماری درخواست سے بیان کریں اور پھٹتے نہ کھینچے. نہیں میں نے کھینچتا, مجھے کچھ ہوگا دلائل سمجھ گئے. میں نے ایک عقیدہ بیان کی, دوسرا شروع کروں میں سننا جو شروع کروں گا, آپ نے گھر رہنا ہے میں نے سفر کرنا ہے, سفر آپ نے نہیں کرنا میں نے کرنا ہے. میں نے آپ سے گزارش کیا نا میں کل رات 3 بجے سنا اور سفر میں فجر کے بعد سے میں چل رہا ہوں اور الحمدللہ سنا الحمدللہ میں رب کی ذات پہ بھروسہ کر کے کہتا ہوں ابھی تک مجھ پر تھکاوٹ کے حساب نہیں ہے, اللہ غائب نہیں. ایک ہوتا ہے آدمی کا جسم تھکنا, ایک آدمی دماغی طور پر تھک جاتا ہے, جسم تھک جائے تو آدمی اٹھ جاتا ہے, دماغ کہنا نہیں میری بس ہو گئی پھر بڑا مشکل ہے. اللہ دماغ آپ کا بھی تر و تازہ رکھے, اللہ ہمارا بھی تر و تازہ رکھے. میں ایک عقیدہ اور بیان کر دوں, اسی پہ بس چلو آج یہ رکھ لو آئندہ پھر سے ایک میں اور عقیدہ, چلے میں تھوڑا سا تیز بیان کرتا ہوں تفصیل پھر سے. ایک عقیدہ اور اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے اللہ جسم سے بھی پاک ہے, اعضائے جسم سے بھی پاک ہے. اللہ بولیے نا, اللہ جسم سے بھی پاک ہے, اللہ جسم کے اعضاء سے بھی پاک ہے. توجہ رکھنا, اللہ جسم سے پاک ہے, اللہ اعضائے جسم سے, توجہ رکھنا,
اللہ جسم سے بھی پاک ہے، اللہ اعلی جسم سے بھی پاک ہے۔ دلیل میری دلیل یہ ہے، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، اللہ صمد معنی بولو نا، تو میں نہیں پتا، میں پتا، صمد کا معنی ہم نے غلط سمجھا تو اس کا غلط جگہ پہ انتباہ کیا۔ کسی عورت کا جوان بیٹا مر جائے نا تو کتنے بڑا دکھ ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کون پوچھے۔ ہم کا بے نیاز کا معنی یہ تھا، وہ چاہے تو ظلم کرے، جو چاہے کرے، اللہ کو پوچھنے والا نہیں۔ نہیں، بے نیاز کا معنی یہ نہیں ہے، اللہ الصمد، صمد کا معنی یہ ہے، الذی لا یحتاج الی شیء ویحتاج الیہ کل شیء۔ صمد یہ ہے، کائنات کی ہر چیز اس کی محتاج ہو، وہ کائنات میں کسی کا بھی محتاج نہ ہو، یہ صمد ہے۔ یہ کون ہے؟ قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد۔ اللہ کون ہے؟ بولو نا، اللہ کون ہے؟ صمد کا معنی الذی لا یحتاج الی شیء ویحتاج الیہ کل شیء۔ صمد اسے کہتے ہیں کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا محتاج ہو، وہ کائنات میں کسی کا محتاج نہ ہو، معنی بے نیاز ہو۔ یہ بے نیاز کا معنی، بے نیاز کا معنی اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، اس کے سارے کام چلتے ہیں، اپنے کام چلانے میں کسی کا کوئی محتاج نہیں ہے۔ یہ تھا اللہ کے بے نیاز ہونے کا معنی۔ توجہ رکھنا، میں بولوں، تو بولے، ہم بولنے میں زبان کے محتاج ہیں، رب بولنے میں زبان کا محتاج ہے؟ بولیے نا، میں دیکھوں تم دیکھو، ہم دیکھنے میں آنکھ کے محتاج ہیں، رب دیکھنے میں آنکھ کا محتاج ہے؟ میں سنوں آپ سنیں، ہم کان کے محتاج ہیں، رب دیکھنے میں آنکھ کا محتاج ہے؟ میں سنوں آپ سنیں، ہم کان کے محتاج ہیں، رب سننے میں کان کے محتاج ہے؟ نہیں ہے۔ میں کہہ سکتا ہوں کہ رب متکلم ہے، بغیر زبان کے رب سمیع ہے، بغیر کان کے رب بصیر ہے، بغیر آپ کے رب اعضاء کا محتاج نہیں ہے۔ ہم موجود ہیں، وجود ہونے میں جسم کے محتاج ہے، رب موجود ہے، وجود میں جسم کا محتاج نہیں ہے، وہ صمد ہے، ہم صمد نہیں ہے، ہم جسم کے بھی محتاج، اعضاء کے بھی محتاج، رب جسم کا محتاج بھی نہیں ہے، اعضاء کا محتاج بھی نہیں ہے، سبحان ہے وہ، جسم سے پاک، اعضاء جسم سے پاک، جسم سے پاک، اعضاء جسم سے پاک، پاک ہے۔ ایک تک کا دنیا میں ایسا بھی کہتا ہے نہیں، اللہ کے اعضاء ہیں، اللہ کے اعضاء، یہ وہی ہے جسے تم کہتے ہو پاپڑے ہیں، یہ اپنا ہے، کہتے ہیں بریلی مشرک ہے، غیر مقلد کا اپنا، ہمارے عقیدے کا اختلاف ہی کوئی نہیں ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے، بیان کرنے دو بھائی اپنے ہیں، ایک مثال اس کے طیبہ میں جاؤ بھائی اپنے ہیں، جس نبیس کو تم نے اپنا کہہ کے زکات دی ہے، جس کے ذات کو تم نے اپنا کہہ کے نوجوان تیر کے لیے، جس تجار کو تم نے اپنا کہہ کے یہاں مسجد میں بیان کا وقت دیے، وہی تجار جب باہر جاتے اسی لڑکے 21 دن کے بعد واپس جاتے، یہ لڑکا کہتے تھامی مشرک ہے، زکریہ مشرک ہے، امداد اللہ مشرک ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی، یہ بدبخت تیرا تھا تو تیرے نوجوان کی منہ سے تیرے کعبے کو مشرک کیوں کہتے ہیں؟ معلوم ہوتا ہے وہ تیرا نہیں ہے، تو نے غلط سمجھا، تیرا قدر فضائل مال پہ اعتراض کیوں؟ کیوں وہ اعتراض؟ وہ تو تیرا، تیرا تبلیغ جماعت کے خلاف کتاب کیوں؟ وہ تو تیرا، تیرا تو خانقاہ کے خلاف کتاب کیوں؟ وہ تیرا ہے، تیرا ہونے کا معنی کیا تھا؟ کبھی تبلیغ جماعت کے خلاف کتاب، کبھی فضائل مال کے خلاف کتاب، کبھی بہشتی زیور کے خلاف، تمہیں رب نے آنکھیں نہیں دی نا تو کان سے سنو، کان نہیں دیے دماغ سے سمجھو۔ معراج ربانی سعودیہ بیٹھا ہوئے 18 گھنٹے کی ویڈیو سی ڈی، بہشتی زیور کا فضائل پناہ کا آپریشن، کتنے گھنٹے کی؟ اپنے، چلو اپنے 5 گھنٹے کی سی ڈی جو بند کی ڈائری، اپنے 14 گھنٹے بہشتی زیور کا آپریشن، اپنے، یہ آپ بھی اپنے، مجھے نہیں سمجھ آتی تو مغیر کی سمجھتے ہو، وہ اپنے مناظر اپنے نہیں، ازی دوڑے کہتا ہے یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے تمہارا، نا یہ ٹھیک نہیں ہے، ہمیں تمہارے طریقے سے اختلاف ہے، روز سے اتفاق ہے، میں سے یہ تو یہ اپنا نہیں، اپنا یہ نہیں ہے، بول دے نہیں، اب یہ اپنا ہے ہمارا، اپنا مت سمجھو اس کو، یہ تمہارا نہیں تھا، تمہیں مشرک کہتا ہے، پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہو، ہمیں مشرک کہتا ہے، کافر کہتا ہے، مناظر کی چیلنج دیتا جا رہا ہے، ہم روتے ہیں خدا کے لیے، میں نہیں کہتا مناظر کو ان سے مناظر کرو، میں تمہیں نہیں کہتا ان کے خلاف بولو، میں تمہیں نہیں کہتا ان کو گالیاں دو، میں کہتا تو کم از کم یہ تو گھوڑا اپنا نہیں ہے، تو یہ تو کہہ رہے ہو یار اپنا، اپنا تو کم از کم کہنا چھوڑ دو، اللہ جسم
سے پاک علائے جسم سے پاک. بولیے نا پاک. رب جسم سے پاک علائے جسم سے پاک. میں نے دلیل لی ہے, قل ہو اللہ احد اللہ الصمد. میری دلیل محکم. بولیے نا میری دلیل لیس کمثلہ شیء, محکم ہے. لم یلد ولم یولد. بولیے محکم ہے, محکم. تیری دلیل کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ ہے دلیل. ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. کہتے ہیں اللہ کا چہرہ ہے دلیل. كل شيء هالك الا وجهه. کہتے ہیں اللہ کی پنڈلی ہے کیوں. يوم يكشف عن ساكن. کہتے ہیں اللہ کی آنکھ ہے دلیل. فاستع الفرق باعيننا. کہتے ہیں رب کی آنکھ بھی ہے, رب کی پنڈلی بھی ہے. ہمیں کہتے ہیں اللہ جسم سے پاک تھا, آلائے جسم سے پاک تھا. میں نے دلیل دی ہے, آیت محکم ہے. کل شیئن ہارے گئے اللہ وجہا. خدا کی قسم محکم نہیں ہے, متشابہ ہے. جو میکشف عن ساکن, متشابہ ہے. بس دل فرق بیا یونا, متشابہ ہے. ید اللہ کو کہی دیگی, متشابہ ہے. متشابہ کو پیش کرے گمراہی ہے, محکم کو پیش کرے ہدایت. کوئی محکم لانا کیا لا؟ یہ کیا لا؟ میں علماء سے گزارش کرتا ہوں, علماء سے, عوام سے نہیں. میں علماء سے گزارش کرتا ہوں, پھر وہ اکبر امام ابو حنیفہ کی کتاب کا مطالعہ. علماء سے دل گزارش ہے. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ ید اللہ ہے صفت, ید اللہ ہے, ید اللہ ہے. لا نعلم ما نہ ہو. یہ جو قرآن میں نے کل شیء ہالک اللہ وجہہ, ہر چیز تباہ ہوگی, وجہ اللہ تباہ نہیں ہوگا. امام فرماتے ہیں وجہ صفت لا نعلم ما نہ ہو. یہ ذات نہیں ہے, صفت ہے. عین صفت ہے, وجہ صفت ہے, ساکن صفت ہے. یہ متشابہ ہے جس کا من حب نہیں جانتے رب جانتے. ہم نہیں جانتے رب جانتے. اب یہ بحث کے لیے شروع نہیں ہے, اور تم نے پھر آنکھیں باندھ کے نہیں شروع کرنی. وہاں سے وہ کم از نیچے, کیونکہ صفات کا مسئلہ ذرا مشکل ہے نا. صفات کا مسئلہ تو ہماری طرف گاؤں میں نہیں چلتا, عوامی اجتماع میں کیسے چلے گا. صفات کا مسئلہ تھوڑا سا مشکل ہے. میں چھیڑتا اس لیے ہوں, آج سمجھو, کل سمجھو, پرسو سمجھو, ایک وقت آئے گا انشاءاللہ یہ مسائل چل پڑے تو آپ سمجھیں گے. کیا سمجھیں گے؟ یا تم کمانا کیا ہے؟ میرے پاس ایک ساتھی ہے, وہ دلیلیں دیتے ہیں. میں وہ دلیل دے دیتا ہوں, سمجھ آئے تو ٹھیک ہے, نہ آئے تو ٹھیک ہے. دلیل دیں گے. کہتے ہیں جی یدن کا معنی ہے اللہ کا ہاتھ, اللہ کی شان کے لئے. اللہ کی آنکھ اللہ کی شان کے لئے, اللہ کا چہرہ اللہ کی شان کے لئے. ہم نے کہا بھائی پہلے چہرے کا معنی کرو تو پھر شان کے لئے ہوگا نا. نہیں سمجھا بھائی, ہاتھ ہوگا تو شان کے لئے ہوگا نا. اس کا معنی کہ تم نے رب کے لیے ہاتھ مانا نا, ہاتھ کا معنی جو لغت میں ہے کیا یہی ہے؟ کہتا ہے شان کے لائق. میں نے کہا شان تو بعد میں ہوگا, پہلے یدن کا معنی بیان کرنا. اگر یدن کا معنی نہیں آتا تو متشابہ ہے. اگر یدن کا معنی جو لغت میں تھا وہ رب کے لیے ہے تو پھر تو متشابہ نہ رہا نا. اگر جو لغت میں ہے وہ رب کے لیے نہیں ہے پھر متشابہ بنا, اور متشابہ جو تو بطور دلیل کے پیش ہے. بات سمجھ لیں, آپ کس کے ہوتے ہیں, جسم کے یا بغیر جسم؟ بولیے نا. کہتے ہیں اللہ جسم سے پاک ہے, آزاد ہے. آزاد تو ہوتے ہو اس کے جس کا جسم, جسم نہ ہو آزاد ہوں, یہ کیسی بات ہے؟ جسم ہوگا تو آزاد ہوں گے. ہم نے کہا آپ جسم سے بھی پاک ہے, آزاد جسم سے بھی پاک ہے. اب میں اپنے بیان کو سمیٹ کر کہتا ہوں, قرآن کی آیات کی دو قسمیں, نمبر ایک محکم, نمبر دو یاد ہو گیا. نمبر ایک محکم, نمبر دو آیت کا لغوی معنی معلوم ہو, یعنی عرب میں اس کو کیا کہتے ہیں, مراد بھی معلوم ہو محکم. لغوی معلوم نہ ہو, لغوی معلوم ہو مراد معلوم نہ ہو تو متشابہ. اللہ فرماتے ہیں پہچان یاد رکھ لو, جو عقیدے پہ محکم پیش کرے اہل ہدایت ہے, عقیدے پہ متشابہ پیش کرے گمراہ ہے. میں قرآن کی روشنی میں کہتا ہوں ہم نے محکم پیش کیا ہے, اہل حق ہے. غیر مقلد متشابہ پیش کرتا ہے گمراہ ہے. میرے کہنے پر نہیں, قرآن کے اصول کے مطابق ہے, فطرے تلاش کرتا ہے. اللہ ہمیں عقیدے بھی ٹھیک عطا فرمائے, اللہ آیات بھی محکم سمجھنے کی توفیق دے. متشابہ پر ایمان لائے دلیل میں پیش نہ کرے, محکم پر ایمان بھی لائے دلیل میں بھی پیش کرے. اللہ ہم سب کو اہل حق سے وابستہ.
آگے آگے تو ٹھیک ہے, نہیں آئی تو میری آپ سے گزارش ہے کہ مولانا سے کہہ سکتے ہیں اس کو لے جائیں, پھر سنیں پھر سنیں پھر سنیں. میں ساتھی کے مذاق میں کہتا ہوں تیرا غازی خان کیا جان کو آتا ہے وہ اس کا ہوں, میں نے بیان کیا تھا مولانا ساتھی نے مجھے بلایا تھا, کہتا تو پچھلے جلد سے تقریب کر کے میں نے گھر اپنی بیٹی کو دی وہ دورہ حدیث پڑھ رہی ہے, میں نے کہا مول صاحب کی تقریب سے سنی, میں نے کہا ایسا سمجھ آئی کہ دیکھے نہیں, میں نے کہا بلا سن, اس نے پھر سنی, میں نے کہا سمجھ آئی کہ دیکھے نہیں, میں نے کہا بلا سن, کہتا آپ کا کچھ کچھ سن, کہتا ہے میری بیٹی دورے میں تین بار کیسر سمیت کہتے ہیں کچھ کچھ سمجھ آئی ہے, یہ مشکل باتیں نہیں ہیں لیکن آپ کے ہاں پہلے شروع نہیں تھی, آپ سے دیکھ کر آئی ہیں ان شاء اللہ آپ سمجھیں, سمجھو گے نا بھی ان شاء اللہ, نہ سمجھ آئے اس کیسر کرو پھر سنو پھر سنو, اللہ توفیق عطا فرمائے کہ بات سمجھ آئے گی. ہم نے آپ حضرات کی دعاؤں اور تعاون کی برکت سے اللہ کے فضل و کرم سے کام شروع کیا ہے, میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتا ہوں وہ کام جو پاکستان سے شروع ہوا آج برطانیہ اور امریکہ تک پہنچا الحمدللہ. قازقستان سے رائے گڑھ کے اجتماع پر ساتھی ہے, کہاں سے؟ قازقستان رائے گڑھ اجتماع پر آئے مجھے ملے اور انہوں نے کہا جی ہمیں لٹریچر چاہیے, میں نے کہا کہاں کے لیے, کہا جی قازقستان سے آئے, حیران کن بات, کہتے ہیں قازقستان کو روس نے قبضہ کر لیا تھا غصب کر لیا تھا, قازقستان آزاد ہوا ہے, حکومت اگرچہ کفار کی ہے مگر اب بھی تحریر میں وہاں کا لا پبلک لا اب بھی ہنسی لکھا, ابھی کیا لکھا ہوا ہے, اس لیے انہوں نے کہا غیر مقدر وہاں بھی کام شروع کیا ہے, وہاں جا کر کہتے ہیں ہم شافی ہیں, ہم کون ہیں, کہتے ہم نے حکومت سے کہا پبلک لا حنفی ہے, یہ حنفیت کو نہیں مانتے ان کو کام کی اجازت ہے, تو حکومت نے کہا بات ٹھیک ہے, حنفیت کو نہیں مانتے ان کو کام کی اجازت ہے, تو حکومت نے کہا بات ٹھیک ہے, اسی لیے افغانستان سے ڈرتے ہیں پبلک لا حنفی ہے, پریشانی تو یہی ہے. خیر میں عرض کر رہا تھا کام بڑا ہے ہمارے ساتھ نیو یارک میں ہوتے ہیں, ابھی تک ہماری پھر مشافہ ملاقات نہیں ہے, ان کا مناظرہ رمضان سے پہلے شروع ہوا تھا الحمدللہ, صبح الحمدللہ مجھے پرسوں میں ان کا فون آیا مسلسل رابطے میں, انہوں نے کہ مولانا تین طلاق کے مناظرے پہ امریکہ میں عبد الخالق غیر متعلق ہے, ایک شاید ہمارے غیر متعلق ہے, ایک اور ہے, یہ تین بڑے بڑے وہاں کے فنکار قسم کے مناظر تھے عام کالج کے لڑکے, انہوں نے کہا جی ہمارا رات 9 سے لے کر 2:15 تک گفتگو چلی ہے, اس میدان میں امریکہ میں غیر متعلق اب ہم سے بات نہیں کرتے, اور یہاں ساتھی عثمان آئے تھے ساتھی امریکہ آئے رمضان سے پہلے, رحیم ان کا نام تھا, تراوی کے مسئلے پر دلائل لے کر آئے, ہم نے 2 دن میں جوابات دے کر بھیجے, تو امریکہ کے ساتھ کہتے ہیں مولانا ہم نے کام تو دیکھا تھا لیکن کتنی تیز سروس ہم نے نہیں دیکھی تھی, ہم آپ کے مشہور ہے کام, میں اللہ کا شکر ادا کر کہتا ہوں کام بڑا وسیع پھیلا ہے, بس اب آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور آپ کا تعاون بھی چاہیے, میں چندے کی اپیل نہیں کرنے لگا کسی کو پتہ نہیں شروع ہو گیا, تعاون کا مان ہے اللہ تو ٹھیک دے, تم کام کو قبول اس کام کو پھیلاؤ, اگر ہم سے کچھ غلطیاں ہو جائیں اللہ کی وہ غلطیاں آگے پھیلانے کی بجائے ہمیں بتا دیں, انسان ہے غلطیاں ہو جاتی ہیں, ہم کب کیا کری ہوتی, کبھی لفظ غلط نکل جائے جملہ غلط کہہ دے بات غلط کہہ دے, ہمیں سمجھاؤ ہم کون سے نہیں سمجھ, ہمیں نہیں بتا دے پورے لاہور میں بلا دیں گے وہ ایسا وہ ایسا وہ ایسا, بھائی ہمیں سمجھاؤ, ہم جو سمجھنے کے انتظار کرتے ہیں اللہ ہم سب کے کام کو قبول فرمائے. ہم نے عوامی سطح پر کام کو پھیلانے کے لیے چند ایک کام شروع کیے, میں سر بڑے احتساب سے بات کر رہا ہوں, نمبر ایک دسمبر سے ہر مہینے کی پہلے جمعرات مغرب سے لے کر جمعہ ہفتہ اتوار 10 بجے تک دسمبر سے شروع ہوگا, ہر مہینے کے پہلے 3 دن ہم نے سرگودا اپنے مرکز میں یہ رکھے ہیں پورے پاکستان کے لیے, کسی شخص کو بھی آپ بھجوانا چاہو تو 3 دن کے کورس میں بھجوا سکتے, مشکل تو نہیں, آنے کا کرایہ اس کا جانے کا اس کا بستر اس کا 100 روپیہ ساتھ ہمارا, اس کا مطلب کیا ہے کہ کھانا بھی ہمارا سمجھ گئے, آنے جانے کا کرایہ بھی اس کا اور کھانا بھی, یہ 100 روپیہ ہمارے کا مطلب یہ ہے, جو کورس کرنے کے لیے آئے تبلیغ جماعت کی طرف سے آئے بستر اپنا لائے آنے جانے کا کرایہ لائے اور 100 روپیہ وہاں جا کر جمع, ہم آپ سے چندہ نہیں مانگتے تو پھر اپنے کھانے کے 100 روپے جمع کرا دو نا, یا چندہ دینا شروع کر دو یا آنے والے کو 100 روپیہ دے کر بھیج دو, کوئی ایک کام تو کرو, کوئی آسان کام ہے نا, کرنا مشکل ہوگا لیکن تھوڑا بہت کر لیں, 1 دسمبر سے یہ شروع ہوگا, جون اور جولائی کی چھٹیوں میں کالج کے لڑکوں کے لیے صراط مستقیم کورس اور لڑکیوں کے لیے بھی پورے ملک میں الحمدللہ ہم نے کورس مرتب کر دیا ہے, کورس تیار کیا ہے, 40 دن کا اقامتی کورس ہمارے سرگودا میں ہوتا ہے اور جز وقتی اور مقامی کورس پورے ملک میں ہوتے ہیں,
آپ میں سے کوئی بھی آدمی کبھی کورس شروع کرانا چاہے تو مولانا تشکر حقانی صاحب ہمارے جو آدمی کبیر ہیں آپ ان سے وہ کورس وصول کر لیں, آپ نے لگ شروع کرا دیں. نمبر تین, دینی مدارس کے طلبہ کے لیے شعبان اور رمضان میں پورے ملک میں کورس الگ ہوتے ہیں. ہمارے سرگودے مرکز میں 40 دن کا کورس ہوتا ہے طلبہ کا, اور تبلیغ مادر بزرگ فرماتے ہیں علماء کے لیے ایک ساتھ, علماء کے لیے ہم نے بھی ایک ساتھ شوال سے شروع ہو گیا شعبان رمضان تک ایک سال پی ایچ ڈی تخصص اپنے مضامین پہ علماء ایک سال کا جاتا تھا. ہم کہتے ہیں جماعت والے حضرات فرماتے ہیں اللہ کے راستے میں نکلنے کا ارادہ کریں گے شیطان ہی قبول کریں گے, یعنی کہ ہمارے پاس آنے کا ارادہ فرمائیں گے خناس ہی قبول کریں گے ان شاء اللہ. ہم نے دونوں کی کمر توڑنی, شیطان کی بھی توڑنی ہے خناس کی بھی توڑنی ہے, دونوں کی توڑنی ہے ہمیں ان شاء اللہ. اور جس طرح مہانہ اجتماع یہاں پر ہوگا نا, ہر مہینے کے پہلے ہفتے کو, نومبر میں تو ہوا, دسمبر کے مہینے کے پہلے ہفتے کا یہ مولانا اجتماع نہیں ہوگا, کیونکہ مولانا قائم صاحب آج تک تشریف لے آئیں گے. اللہ عافیت کے ساتھ لے جائے, اللہ عافیت کے ساتھ لے جائے, مولانا نہیں ہوگی اقتدام نہیں ہوگا, یا اللہ کرے آپ ہی مت کریں, آپ کو جو مولانا نہیں ہے تو ہم کام بھی آپ کریں گے, آپ کرو تو پھر ہوگا, آپ نہ کرو تو پھر مولانا نہیں ہوگی تو نہیں ہوگا, یا آپ ہی مت کرو نا جی, مولانا نہیں ہوگی تب بھی ہوگا, ہم آدمی بھی بلائیں گے بیان بھی سنیں گے خود بھی آئیں گے تو پھر آنے جانے سے فرق نہیں پڑتا, لیکن اگر مولانا ہی نہیں انتظام کرنا ہے تو پھر دسمبر میں نہیں ہوگا, اور جولائی کی غالباً 11 جولائی بنتی ہے, غالباً جنوری کی غالباً 11 جنوری بنتی ہے دوسری اتوار. ہر سال جو دو روزہ ایک روزہ اجتماع ہوتا ہے نا, اس سال سالانہ اجتماع ان شاء اللہ 11 جنوری بروز اتوار صبح سے لے کر عشاء تک ہوگا ان شاء اللہ. ایک اچھی صبح ہوگی, ایک زور کے بعد ہوگی, آخری مغرب سے لے کر عشاء تک ہوگی, اور اس کے بعد آخری اعلان آپ کی خدمت میں یہ کرنا ہے, ہم نے دو کانفرنسیں بڑی سطح پہ کرنے کا ارادہ کیا. نمبر ایک آل پنجاب تحفظ سنت کانفرنس انشاءاللہ جو 26 مارچ کو جمعرات بعد نماز عشاء آپ کے علاقے میں ہوگی, یہ سیدھا فیروز پور روڈ پہ گراؤنڈ ہے اقرا والوں کا, جہاں پہ وہ پیچھے لفافہ کیا جاتا ہے ایک جگہ پر, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو جگہ یقینی ہے وہ اپنا اسٹیڈیم میں ہوگا یا اس کے سامنے اقرا والوں کا گراؤنڈ ہے وہاں پہ ہوگا, ان میں سے ایک جگہ پہ ہوگا آل پنجاب تحفظ سنت کانفرنس 26 مارچ بروز جمعرات, آپ تشریف لائیں گے. اور اگلی بات میں کہہ رہا ہوں کہ آپ میزبان, آپ کون ہیں میزبان, جلسہ نہیں سنتا اتنی بھی کون ہے میزبان, جلسہ نہیں سنتا سر, اتنی بھی کرتا وہ محنت بھی کرتا ہے. ہم نے تخمینہ لگایا اس کانفرنس کا اوسطن خرچ ہوگا 10 لاکھ روپے, بڑی تفصیلی مشاورت ہوئی ہے, میں اپنی رائے نہیں دے رہا, کسی جگہ پر بیٹھ ہوئی ہے, اس کے لیے ہم نے یہ طے کیا ہے, ہم نے رسید بکیں کانفرنس کے نام سے شروع کی, آل پنجاب تحفظ سنت کانفرنس, ایک رسید 100 روپے کی, ایک رسید 5-5 روپے, آپ اگر چاہیں تو 100 روپے والے لے جائیں, چاہیں تو 500 والے, کوئی ایک تو لے گا, اگر پوری رسید بک نہ لے جا سکیں میزبان ہونے کی کسی ایسی ڈی اے کے رسید پر کٹوا سکتے ہیں, بولتے ہیں اب ان شاء اللہ اچھا نہیں رہے گا, یا 100 کی 500 کی آپ کی مرضی ہے, آج بھی ان شاء اللہ جب سے کی بات دعا ہوگی تو آج کے بعد اب بھی ہماری آپ سے خدمت ہے, بازار سے نام کی ضرورت نہیں ہے, نام لکھا نام نہیں ہے, 100 500 ہم نے 100 کا نوٹ چھاپا ہے تو تصویر کے اوپر اپنا نام لکھ دیا تاکہ نظر جنا چھپیا, اور 500 روپیے ہے 100 دیں اور 100 لیں, 500 دیں 500, ہم نوٹ کے بدلے میں نوٹ دے رہے ہیں, ایسی بات نہیں کہ آپ کو صرف رسید بک دے رہے ہیں, تو میری آپ سے گزارش ہے علماء سے بھی باقی احباب سے بھی, مولانا جیسے صاحب موجود ہے اللہ کی برکت دے, مولانا فرماتے ہیں کہ 100 100 روپے کی ایک رسید میں 100 کاپی, ایک کاپی میں 100 رسیدیں ہیں, تو مولانا فرمایا جی 3 مجھے دے, ہم نے حکام صاحب فرمایا ہم نے 100 والی 50 کرتی ہیں, میں نے تو 100 100 والی گزارش کی, میں نے کہا کہ آپ تقسیم کر لیں جتنی چاہیں مجھے دے دیں, اس لیے کہ میں تو پورے پنجاب سے وصول کر رہے ہیں, صرف سے خود ہے ہمارا تو اپنا وسیع ہوتا ہے, ہم ان شاء اللہ رسیدیں شروع کریں گے, آپ اللہ سے گزار سے چاہے تو پوری بک لے لیں یہ ضرور کریں, ورنہ کم از کم ایک ایک تو کٹوا سکتے ہیں, اللہ ہم توفیق دے, میں آپ سے اس لیے اتنی ترغیب دے رہا ہوں, ہم نے پورے پنجاب میں یہ ترغیب چندے کی نہیں دینی, آپ اس لیے دے رہے ہیں کہ آپ بیس بار, آپ کون ہیں, آپ جلد سے بعد تمہیں کبھی کھانے پر روٹی کو یہ ترغیب سنی, آپ تو میزبان ہیں, آپ نے اس جلسے پہ میزبانی کرنی ہے, کریں گے نا انشاءاللہ, اور اگر یہ آل پنجاب تحفظ سنت کانفرنس ہو گئی کامیاب, اللہ اس کا اپنے فضل سے کامیاب فرما دے,
پھر اگلی کانفرنس انشاءاللہ سنا انشاءاللہ ہمارا ارادہ رجب میں ہوگی. ارادہ یہ ہے, باقی اللہ بہتر جانتا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ انٹرنیشنل کانفرنس اور اس میں ہم عرب سے منگائیں, عجم سے نہیں, عرب سے, مصر سے, تیونس سے, فلسطین سے, عرب ہمارے سے علماء بلائیں گے. لوگ سمجھتے ہیں کہ حنفی عجم میں ہیں, عرب میں شافی باقی نہیں, حنفیت دنیا کا 90% مسلمان ہوتا ہے. ہم انٹرنیشنل کانفرنس کرائیں گے یہ بتانے کے لیے کہ حنفی عربی بھی ہیں, عجمی بھی ہیں, اور بہت بڑی تباہ. یہ کامیاب ہوگی ہم انشاءاللہ پھر انٹرنیشنل کروائیں گے. ہمارا ارادہ تو یہ ہے ہم انٹرنیشنل اسلام آباد میں کروائیں, اور وہ جو کنونشن سینٹر ہے وہاں کروائیں. علماء ہی میں زبان خدیب و علماء سامنے ہوں. اگر عوام کی ڈیمانڈ بڑھ گئی, ہم نے تفصیلی مشورہ کیا ہے مکہ مکرمہ کے احباب سے کیا, انہوں نے کہا یہ کانفرنس تیار کرو, اس بعد ہم انشاءاللہ ہمارا اور غلط میں انہوں نے کہا ہم کریں کہ بائی روڈ رش کریں, ہم علماء کے پاس جائیں گے کہ تم ان نوجوانوں کے ساتھ تیار کرو. میں گزارش ہی کر رہا ہوں کہ اگلا آپ حضرات اگر عوام چاہے گی ہم ایک واسطہ اور ایک عمومی اجتماع کریں گے. عوام کی زبان نہیں ہوگی تو عرب شیوخ عجم کے شیوخ کی انشاءاللہ ایک خصوصی کانفرنس ضرور ہوگی. دعا فرمائیں اللہ ان سب کو کامیاب فرمائے. ہمارا سماعی قافلہ کا سالہ نکل گیا 3 مہینے بعد, اب بھی یہاں موجود ہے. آپ حضرات شکریہ کریں, لٹریچر کا شکریہ کریں, آگے پھیلایا کریں. ہم سچی بات ہے آپ سے چندے کی بھیک اپنے مشن پر نہیں مانگتے, اتنی گزارش کرتے ہیں لٹریچر نے پڑھے اور لوگوں کو پھیلائیں. آپ صرف ہماری تعریف فرماتے رہیں, باقی جانے دے کو ہم کیسے رکھتے ہیں. اگر سبق تمام سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سنت تو علماء کسی کیوں نہیں پہنتے؟ اگر ایک کام بذات خود جائز ہو, اہل بدعت کا نشان بن جائے تو اس کو چھوڑنا ضروری ہے. اہل بدعت کا نشان بن جائے تو اس کو چھوڑنا ضروری ہے. امامہ سبز بھی ثابت ہے, سیاہ بھی ثابت ہے, سفید بھی ثابت ہے, 7 رنگوں کا امامہ. حضرت ڈاکٹر عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ اسرۂ رسول اکرم نے نقل فرمایا 7 رنگوں میں ثابت ہے. بات تو ٹھیک ہے, لیکن مخصوص علامہ امامہ مخصوص قوم نشان بنا لے پھر وہ نہ پہنے, لوگوں کو شک پڑے گا پتہ نہیں ہمارا یا ان کا. سفید امامہ ہم بھی پہنتے ہیں, ایک نیا فرقہ سیفی نکلا ہے وہ سفید پہنتے ہیں, مخصوص سفید بھی پہنتے ہیں, مخصوص جو پکڑی ہوتی ہے. اب مخصوص ٹوپی ہوتی ہے, وہ ٹوپی پہننا اوپر سفید امامہ گناہ نہیں ہے. اب پہنے گے ہم نے کہنا نہ پہنو, لوگ سمجھیں گے بدعتی سیفی جانا. ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں جو سی ڈی تیار کی جا رہی تھی کب تک مارکیٹ میں آئے گی؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں تفصیل کتاب تیار کی جا رہی ہے. ذاکر نائک کی چونکہ مارکیٹ میں کتابیں نہیں ہیں, اس کو دیکھ کے اور کتاب لکھتے ہیں, اس کی سی ڈیاں ڈاؤن لوڈ کر کے ان کو سننا پڑتا ہے. کم از کم میرے پاس میں تو نہیں ہے, میں نے گزارش کی ہے نا, میرے دن رات کے سوال اتنے ہیں کہ میرے پاس تو نہیں ہے. ہم ہر کام پہ اپنی ٹیم بٹھا رہے ہیں, جو اس پر ٹیم کام کر رہی ہے وہ سی ڈیاں نکال رہی ہے, سی ڈیاں پڑھ رہی ہے, سی ڈیو پہ لکھی جا رہی ہے. اور اس کو لکھنے کے لیے وہ شخص چاہیے جو انگلش بھی جانتا ہو, سائنس بھی جانتا ہو, قرآن بھی جانتا ہو. ویسے رد نہیں ہوتا, انشاءاللہ 2 ماہ 4 6 لگ جائیں, مضبوط ترین اس کے خلاف کتاب ہے انشاءاللہ سمجھ. انشاءاللہ محنت اس کو شروع ہو, لیکن اب اس میں محنت بڑے سال کی ہے. ہمیں آپ کہتے ہیں 1 مہینے فوراً جواب دے دو, ہم چاہتے ہیں جواب ہو تو پھر جواب ہو بس. اس نے سائنس کی دنیا میں اسلام کو غلط معنی بیان کرنے کی کوشش کی ہے نا, اب ہم سائنسی اصولوں سے اس کے رد کریں گے. اس لیے تھوڑی سی تاخیر ہو رہی ہے اور انشاءاللہ لکھی جا رہی ہے, کراچی میں لکھی جا رہی ہے, محنت ہو رہی ہے. مسلسل ہمارا رابطہ ہے, اللہ نے تفریح کتاب پر میں 2-4 سال لگ جائیں گے لیکن کتاب ضرور آئے گی انشاءاللہ. بدعتی کے پیچھے نماز پڑھنا کیوں جائز نہیں؟ امام جس کو بنائیں وہ قابل احترام ہوتا ہے. امامت تعظیم کے لیے تعظیم ہوتی ہے نا. نبی پاس نے فرمایا محمد کا صاحب بدعت ہے وقد کان علی حد من اسلام, جو بدعتی کی تعظیم کرتا ہے وہ اسلام کے مٹانے میں مدد دیتا ہے. امام سے بڑا قابل تعریف کون ہوتا ہے؟ بدعتی کو امام بنا کے اس کی تعظیم نہ کرے. گھر کے آس پاس انہیں لوگوں کی مساجد ہو تو ایسی صورت میں کیا کیا ہے, آپ کے گھر کے پاس کوئی سنی مسجد نہ ہو, شیعہ کی امام بارگاہ ہو تو نماز پڑھ بھی نہیں کہ جماعت کے سوا میں ہوں آپ صاحب نے کہا کہ نہیں, کیوں تمہیں نفرت ہے نا, بدعت سے نفرت ہو تو پھر آپ کہنا نہیں. سنی ملے تو نماز پڑھیں,
نہ بدعتی ملے تو اکیلے بنے آپ معذور ہیں, اور معذور کے اوپر پھر جماعت کرا دیں نا, آپ اپنے دو تین آدمی اکٹھے کریں گھر میں جماعت کرانے, بدعتی شخص کے پیچھے نماز ہرگز نہ اپنی نماز تباہ نہ کریں. آپ یہ تحریک ستنا گھر میں اختلاف بہت کام کر رہی ہے, لیکن ستنا روزگار اتنا کام تو نہیں ہو رہا, کسی کے مذاکر میں بہت والی جان سنی ہے آپ کے علم میں نہیں. اصل میں یہ بات بڑی لمبی ہوئی ہے, بریلویت کا فتنہ سمٹ رہا ہے, سکڑ رہا ہے, پھیل نہیں رہا. آپ پورے ملک میں مجھے تلاش کر کے 10 بندے دے دیں ملک سے, اور کہ نہیں ملک سے, یہ دو بندی تھے بریلوی ہو گئے مل جائیں گے, اور غیر مقلد تمہارے کمانے میں پیس کر. تو جو تاریخ سمٹ رہی ہے اس کا مقابلہ ان جیسا کرے جو سمٹنے والی تحریکوں سے کیا جاتا ہے, اور جو پھیل رہی ہو اس کے خلاف جنگ وہ اختیار کرے جو پھیلانے والوں پھیلنے والوں کے خلاف کی جاتی ہے. میں سب لے جاتا ہوں تبلیغی جماعت, یہ بریلویت اور تبلیغی جماعت کے اکرام کی مار ہے, اس کی مار ہے کیوں, لیکن بدعت بھی ہے کھانا بھی ہے, جہنم بھی ہے کھانا بھی ہے. رائیونٹ کے بزرگوں نے اس کا حل سوچا, ان کو سنت بھی دو اکرام دو. وہ کھانے کا مریض تھا نا, اس کو کھانا دے دو, اس کو بدعت کے نام مل جائے تم سنت کے نام مل. یہی وجہ آج تبلیغی جماعت کی محنت کی برکت سے الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں بریلوی دیوبندی بنے ہیں, اور ہماری کمزوری کی وجہ سے سینکڑوں کی تعداد میں تبلیغی ساتھی غیر مقلد بنے ہیں. تبلیغی جماعت غیر مقلدوں کو ادھر لا رہی ہے اور غیر مقلد ہمارے ساتھی شیر کے ادھر لے جا رہا ہے. اب بتاؤ محنت کس کے خلاف ہے, ان کے خلاف محنت کی ضرورت زیادہ ہے. جب ہم نے ان کے خلاف کرنی ہے نا محنت, اس محنت کا رخ بدلنے کے لیے ہمارے جلسوں میں جت غیر مقلدوں نے دینی ہے, بریلوی کے خلاف دینی ہے, تاکہ ہمارے خلاف رخ ہٹے, ان سے لڑائی شروع ہو. ہم نے کہا نہیں, اب باری تمہاری ہے, یہ چیز سن لیں, اس نقطے کو ذہن میں رکھیں, غیر مقلد چٹیں دینی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ ان کا رخ کدھر سے بدلے. اس لیے آپ مستحکم ہو کر اپنی تاریخ کو فتنہ غیر مقلدیت کے خلاف ہی رکھو. ہاں یہ بات میں نے کئی بار عرض کی ہے, اب بھی کہتا ہوں, آپ اپنے علاقے میں جلسہ بریلوی کے خلاف رکھیں, ہم آئیں گے ان شاء اللہ. ٹھیک ہے, آپ کیوں نہیں رکھتے, آپ کہتے ہیں بریلوی کے خلاف ہو تو بھی حکامی, جب یہاں شروع ہو جائے گا نا پھر چیت آئے گی, حضرت شیعوں کے خلاف کیوں نہیں کرتے, پھر وہ شروع ہوگا مرزائیوں کے خلاف کیوں نہیں کرتے. بھائی تم اپنی مسجد میں بریلوی کے خلاف رکھو, میں ہوں گا ان شاء اللہ, تم رکھو, میں کافی بات ہے. اب کوئی آدمی کہ جی رائے گنڈ کے مرکز میں فلاں کے خلاف کیوں نہیں ہوئے, جو مرکز جس کام کے لیے بنا ہے اس مرکز میں وہی کام ہوگا, دوسرے کام کے دوسرا مرکز ہے, تیسرے کے لیے تیسرا مرکز ہے, چوتھے کے لیے چوتھا مرکز, یہ بات غلط ہے. اب یہ کہہ دو کہ دیکھو بھائی کوئی جماعت ایسی ہونی چاہیے جو اس فتنے کے خلاف بھی کام کرے, بریلوی کے خلاف فتنے کے خلاف کام کرنے کے لیے آپ جماعت بنائیں, آپ کے مناظر ہمارے ذمے, لٹریچر ہمارے ذمے, کتابیں ہمارے ذمے, کام آپ شروع کریں. ٹھیک ہے, کریں, کہتے نہیں ایسا نہیں کرنا, تو ہی کیوں نہیں, اللہ کی جان مت اس بتر ایک نہیں ہے, بتر تین, بتر ایک نہیں ہے بتر. یہ کس نے لکھی ہے, بڑے سلیقے غیر مقلد چٹ لکھواتے ہیں نا ہمارے ساتھ ہی سمجھ لیں, چٹ لکھی ہے کیا ایک رکعت بتر ثابت ہے, یہ غیر مقلدین کا تقاضہ ہے. یہ کیا ہے, کوئی آدمی آپ سے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا ثابت ہے, آپ شروع کر دو, آپ نے فوراً کیا کہنا ہے, ثابت ہے سنت نہیں نا, ثابت ہونا اور بات ہے, معمول ہونا اور بات, ایک بتر کا ثبوت الگ بات ہے اور ایک بتر کا معمول. اگر حدیث میں ایک بتر کی بات ہے, حدیث میں بتر اشارے کے ساتھ پڑھنے کی بات, نسائی شریف میں حدیث ہے, نبی پاک فرمایا کہ بتر دل کرے تو 9 پڑھو, چاہے تو 7 پڑھو, چاہے تو 5 پڑھو, چاہے تو 3 پڑھو, چاہے تو 1 پڑھو, وَإِن شَاءَ اللَّهُ إِمَامًا, اور چاہے تو اشارے کے ساتھ پڑھو, اشارہ کرو بھی تو ثابت ہونا اور بات ہے, معمول ہونا اور بات ہے. حنفیت اور فقاہت اسی کا نام ہے اور غیر مقلدیت تجر کا نام ہے, ثابت نہیں, ثابت نہیں ہے. انشاءاللہ اللہ نے تفریق عطا فرمائی تو پھر کبھی بیان اس میں صحیح کہ ثابت اور معمول میں کیا فرق ہے.
میری گھر میں بیوی کی لڑائی ہوئی، اللہ لڑائی سے سب کی موت ہوئی، لڑائی بھی بیوی نہ باہر کوئی نہیں سنتا، پسینا پینی اور مار پینے کا حق ہے۔ میری اور میری بیوی کی لڑائی ہوئی تو میں نے غصے میں آ کر اس سے کہا تو میری طرف سے فارغ ہے، ہر فارغ یہ پر فارغ لفظ میں نے ڈانٹ ڈپٹ کے استعمال کیا، کتنا بڑا چوٹے کیوں کیا تاکہ وہ باز آ جائے۔ پھر چند منٹ بعد میں نے غصے میں آ کر اس سے کہا میری طرف تمہیں طلاق ہے، پھر میں نے کہا تمہیں طلاق ہے، تو دو مرتبہ میں نے طلاق کہا، ایک مرتبہ فارغ کہا، یہ تین مرتبہ۔ جب فارغ رہا تب بھی طلاق تھا، جب طلاق تھا تب بھی طلاق ہے، بس آپ جھوٹ بولتے ہیں کسی طریقے سے میرے لفظ ہیر پھیر ہو جائے، یہ تین طلاقیں ہیں، اب یہ اس کی بیوی نہیں رہی، یہ کسی اور سے آپ نے کہا، اور وہ کسی وجہ سے طلاق دے دے جیسے اس نے دیا، وہ غصے میں آئے، وہ بھی کہہ دے فارغ ہے، پھر تم نے کہا کر لو، جب تک وہ غصے میں نہیں آتا تمہارے پاس نہیں آتا، تم نے غصے سے نکال دیا تو پیار کرے بس کیا۔ اللہ ہم سب کو مسئلہ کی بات سمجھنے کی